Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa mitada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafseer Surah Yusuf, Raku number 5, Ayat number 36. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر وإني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. और वो दाखिल हो गए साथ उसके कैद खाने में दो गुलाम. मैंने आपको पिछले सबक में ही बताया था कि अहसनुल कसस हमारा ये किस्सा जारी है और अल्लाह सुभान व तआला जब भी किसी नबी का किसी कौम का किसी भी कोई वाक्य को नरेट करती हैं तो उस वाक्य की बारीकी के साथ छोटे छोटे मकालमे और छोटी छोटी हैपनिंग्स को नरेट नहीं किया जाता. इम्पॉर्टेंट इवेंट का हिस्सा जो काबिले जिक्र है और वो हिस्से जिनको अगर लिंकअप किया जाए तो एक रुदात समझ में आ जाती है. वो इम्पॉर्टेंट कड़ियाँ और वो इम्पॉर्टेंट लिंक्स एक तो बयान किए जाते हैं और वो कड़ियाँ और वो लिंक्स बयान किए जाते हैं जिनसे कोई असूल कोई पैगाम या कोई मैसेज क्लियरली वाज़ह होता है. अब पिछले हमने सबक में देखा कि जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर वो इल्ज़ाम जो है वो तोहमत लगा दी गई बोहतान लगा दी गई तो कौम कि बदफेली का हाल देख लीजिए कि उन्होंने एक नेकोकार बाहया एक बाकिरदार एक सवाले मोमिन को कैदखाने में डाल दिया. और माशरे की बेखयाई का और बेखिजाबी का हाल देख लीजिए कि वो अंसर जो बेखया था जो बदकार था जो बदफेली करने वाला जिनाकारी की दावतें और मंडियां बर्पा करने वाला था उसको दंदनाने के लिए माशरे में खुल्लम खुल्ला छोड़ दिया. हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की अगली आजमाइश का आगाज कैदखाना. तो आजमाइश तोहमत इल्जाम और इतनी शदीद इल्जाम और तोहमत के बाद कैद खाने में डाल दिया जाना. अब ये अगली आजमाइश है. आप देखें कि अपने माँ बाप बहन भाइयों से दूर गैर वतन में है गरीबुल वतनी की कैफियत है मुसलमान मोमिन होने के बाद काफरों की सोबत और माहौल में है. आजमाइश पे आजमाइश है. गुलाम बनते हैं बदकारी की दावत मिलती है और फिर उसके ऊपर तोहमत कलंक का टीका लग जाना. याद रखिएगा ये तोहमत और ये इल्जाम तराशी ये बोहतान बजाते खुद बहुत बड़ा इल्जाम है खुद बड़ी आजमाइश. किसी नेकोकार पर किसी सौले पर किसी हयादार पर बदकारी का तोहमत बदकारी का धब्बा उसके दामन पर लग जाना उसके माथे पर बेहयाई की कलंक का टीका लग जाना ये बहुत बड़ी आजमाइश बहुत बड़ी तकलीफ है बहुत बड़ी दुख की कैफियत है. ये रूहानी आजमाइश है ये अजियत एक रूहानी. इसका जिस्म पर शायद कोई असर नहीं होगा इस पर मईशत और माश पर कोई असर नहीं होगा लेकिन रूह अंदर से तड़प उठती है एक बेहया की अगर उसके ऊपर बेहयाई का धब्बा लग जाए. और फिर दूसरी आजमाइश ये आजमाइश है कैद की आजमाइश. कैद खाने में फेंक दिया जाना इसमें रुसवाई भी है इसमें जिल्लत भी है इसमें बेइज्जती भी है बेआबरूई भी है इसमें तन्हाई भी है इसमें जुदाई भी है इसमें अजियत भी है इसमें मारपीट भी है इसमें माशी तंगी भी है और इसमें साथ के साथ खाना पीना बूदोबाश माहौल कैसा माहौल है वहां पे मुजरिम ही मुजरिम होंगे कोई कातिल है कोई डाकू है कोई राहजनी है तो उस माहौल और उस सोबत में रहना बहुत बड़ी आजमाइश कोया कितनी मल्टीफोकल इतनी बड़ी आजमाइश. कैद कर देना तो जानवरों को अल्लाह सुभान व तआला ने परिंदों को कैद करना मुसलमानों के लिए नापसंद किया एक इंसान का जिंदा में कैद में डाल दिया जाना बहुत बड़ी आजमाइश. अब इस आजमाइश में भी
اللہ کا رویہ کیسا ہوگا، اللہ کی سنت کیسی ہوگی، اور یہ آزمائش پہ کیسے خیر کا پہلو بنے گی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قید میں کیوں ڈالا تھا؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ بڑے سے بڑا طاقتور گروہ، شر چاہنے والا گروہ جب چاہتا ہے، مکرو و مکر اللہ، ان کی چالیں الٹ جاتی ہیں اور ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ بڑے سے بڑا نیکوکار بھی اگر خواہش اور ارادہ اور آرزو اور تمنا کرے تو بھی ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ یہ نبی نے چاہا تو نہیں تھا، لیکن ہوا کیا تھا؟ جو اللہ نے چاہا تھا۔ نیکوکاروں اور گناہگاروں، تھوڑے اور زیادہ کے چاہنے سے فرق نہیں پڑتا، ہوتا وہ ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ اللہ جو چاہتا ہے اس کے لیے وہ وسیلے اسباب بنا دیتا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں اللہ نے کیا چاہا، اللہ نے چاہا تھا کہ قید کروا دیں، اللہ کی مرضی، اللہ کی رضا اس قید میں تھی، اللہ نے بستی والوں کے دل میں ڈال دیا اور قید کروا دیا۔ دونوں چیزیں اس واقعے سے پھر رونما ہو گئیں، پھر ظاہر ہو گئیں۔ تیسری بات ہم نے دیکھی کہ اللہ جب چاہتا ہے تو اس کے وسیلے سبب اسباب بنا دیتا ہے۔ اللہ نے بنا دیا جس کا سبب تھا، نیکوکار سے نیکوکار، سوالے سے سوالے انبیاء، بڑے سے بڑے محسن انبیاء کے نہ چاہنے کے باوجود بھی ہوتا وہی ہے جو نبی نہیں اللہ چاہتا ہے۔ قدرت اس کی ہے، حکومت اس کی ہے، اقتدار اس کی ہے، مرضی اسی کی ہے۔ پھر اللہ جو چاہتا ہے، اگلی بات ہم کیا دیکھتے ہیں بار بار سورہ یوسف میں، اس میں کوئی نہ کوئی خیر کا پہلو ضرور ہوتا ہے، اس میں ضرور کوئی نہ کوئی حکمت کار فرما ہے۔ اس میں حکمت کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو جو اس قید خانے میں رکھا تھا، اس حکیم رب کی اس میں بہت بڑی حکمت تھی، اور اس الخیر رب کی بہت بڑی خیر پس پشت موجود۔ خیر کیا تھی؟ اب یہ آخری درجہ ہے کہ اب اللہ اس کے بعد حکومت، عہدے اور اقتدار اور فرما روائی کے درجے کھولنا چاہتا ہے۔ یہ آخری کڑی ہے، یہ آخری سٹیپ تھا اب حکومت کی طرف۔ اس قید خانے میں اس لیے پہنچایا گیا تھا کہ اس قید خانے سے پھر حکومت کی کنجی کھلوانی تھی۔ یہ ہے خیر، اس قید میں نظر آ رہی تھی۔ قید خانے میں اگر کوئی حضرت یوسف علیہ السلام یا کسی اور قیدی کو یہ کہہ دے، آج جائیے گا کسی قید خانے میں اور کسی قیدی کو کہیے گا اس میں تمہارے لیے کوئی خیر کا عنصر ہے، سمجھے گا کوئی؟ ہم یہاں تو سمجھتے ہیں کہ ہم قصے کی حقیقت کو اور قصے کی اگلی رودھات کو جانتے ہیں، لیکن وہ شخص جو اپنے مستقبل کو نہیں جانتا، وہ اس قید کی حکمت کو سمجھنے سے قاصر رہتا ہے۔ غلامی میں بھی خیر نکلی، قید میں بھی خیر نکلی، جلا وطنی میں بھی خیر نکلی، قتل کی سازش میں بھی خیر نکلی، بکنے میں بھی خیر نکلی، اللہ کے ہر کام میں خیر اور حکمت ہے۔ قید کی خیر کیا تھی؟ کہ اس قید نے اب کنجی بننا تھا حکومت کی، یہ قید اب آخری آخری سٹیپ تھا، آخری زینہ تھا، قید نے آخری سٹیپ بن جانا تھا حکومت عہدے اقتدار کے دروازے کھولنے کا۔ اس میں حکمت کیا تھی؟ اس قید کے دوران اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حکمت عملی حضرت یوسف علیہ السلام کی تربیت تھی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مختلف مراحل میں سے گزارا نا، اپنے کام کا بنا رہے ہیں، باپ کی محبت، نبوت، شفقت، غلامی کے دور میں عزیز مصر کے گھر میں وہ ایکسپوجر، وہ تعلیم، وہ علم، وہ فن، وہ ہنر، وہ فراست، اور اب قید خانے میں کیا سکھایا جا رہا ہے، جسمانی طور پر مضبوط کیا جا رہا ہے۔ قید کے اندر بڑی اونچ نیچ ہوتی ہے، مشقت ہوتی ہے، جسمانی طور پر مضبوط کیا جا رہا ہے، کبھی کھانا ملے گا، کبھی نہیں ملے گا، کبھی مار پیٹ ہوگی، کبھی دھکم پیل ہوگی، کبھی گرمی ہوگی، کبھی سردی ہوگی، وہ گھر والا ماحول تو نہیں ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جسمانی طور پر مضبوط کرنا چاہتا ہے، اور یاد رکھیے گا یہ قید صرف جسمانی مضبوطی نہیں، اعصابی طور پر بھی مضبوط کرتی ہے۔ اللہ ایموشنلی مضبوط کرنا چاہتا ہے، فزیکلی ٹف، ہارڈی، ریزیلینٹ کرنا چاہتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو صحرا نشین بنا کر یہ معاملہ دیا، مکہ والوں کو منتخب اس لیے کیا کہ وہ ان صفات سے متصف تھے، اور حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنا کام کا بنانے کے لیے اس قید خانے میں رکھا تاکہ جسمانی طور پر بھی مضبوط ہو جائیں اور اعصابی طور پر بھی مضبوط ہو جائیں، زندگی کی عیش پرستی سے نکل آئیں، سہل پسند، عیش پرست،
سہولتوں کی زندگی. اسی وجہ سے آج شاید آپ کے ساتھ بھی کچھ سختی کی جا رہی ہے. حکمت سمجھ میں آئی؟ یہ سختیاں رگڑ دیا کرتی ہیں, مانج دیا کرتی ہیں, ریفائن کر دیتی ہیں, پالش کر دیتی ہیں. اللہ اپنے کام کا بنا رہا ہے نا مختلف مراحل میں. اچھا اللہ کے کام کا بننا چاہتے ہیں تو پھر کیا کرنا ضروری ہوگا؟ اپنے آپ کو جسمانی طور پر بھی مضبوط کرنا ہوگا. وہی بات جو میں آپ کو اس دن کہہ رہی, اپنی صحت کا بھی خیال رکھا کریں, اپنی غذا کا بھی خیال رکھا کریں, اپنی بیماری کو بھی بر وقت اٹینڈ کیا کریں. اپنی تکلیف کے لیے نہیں, اپنی بیماری کو میں نے اور آپ نے اب کیوں اٹینڈ کرنا ہے؟ تاکہ کہیں بیماری میرا وقت نہ لے جائے, میری مصروفیت نہ بن جائے, کہیں میری بیماری مجھے کمزور نہ کر دے, کہیں میری بیماری میرے راستے کی رکاوٹ نہ بن جائے, میری تبلیغ اور ارشاد میں وقت اور صلاحیت کی کمی کا ذریعہ نہ بن جائے. انشاءاللہ اگر میں اپنی صحت کا خیال اس نیت سے رکھوں گی تو پھر یہ خیال رکھنا بھی اللہ کے ہاں کیا ہے, عبادت کا اجر بن جائے گا. بہرحال اگر اللہ کے راستے میں نکلنا چاہتے ہیں, اس کے کام کا بننا چاہتے ہیں, تو اپنے آپ کو جسمانی طور پر بھی مضبوط کیجیے, اپنے آپ کو اعصابی ایموشنلی بھی مضبوط کیجیے. یہ باتوں پر رونا دھونا, لگڑنا جھگڑنا, حساسیت سے دکھ جانا, یہ اوور سینسیٹیو نہیں ہوا کرتا دائی. یہ اپنے مزاج میں سے یہ حساسیت بھی نکال دیجیے. حساس ہونا ہے تو آخرت کے حوالے سے حساس ہوں, لوگوں کی باتوں کے اوپر حساس ہو کے بات بات پر دل جل رہا ہے, کڑ رہا ہے. کڑنا ہے تو کس پر کڑیں؟ معاشرے کی غلط روی پر کڑیں, ارد گرد اللہ کے احکامات کی نفی پر کڑیں. اگر آپ کو کسی نے جلی کٹی سنا دی تو اس پر کڑنا چھوڑ دیجیے, اپنے اعصاب کو مضبوط کر لیجیے, تب یہ کام ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ زندہ میں قید خانے میں رکھا تاکہ جسمانی طور پر مضبوط ہو جائیں, عیش پسند زندگی سے رہ کر ذرا ٹف سسٹم آف لائف کے عادی ہو جائیں, اپنی خواہشات کو پابند کرنے کے عادی ہو جائیں, اپنی آرزوؤں کو لگام ڈالنا, کیونکہ قید یہ سب کچھ سکھا دیتی ہے. آزادی کی زندگی قید کی زندگی کے مقابلے میں بہت سی تربیتیں کرتی ہیں. اس حکمت کے پیش نظر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو اس قید خانے میں رکھا. اچھا قید خانے میں پھر کیا ہوا؟ دو غلام اور بھی تھے. ایک روز ان میں سے ایک نے کیا کہا؟ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں شراب کشید کر رہا ہوں. خواب برحق ہے, خوابوں کی تعبیر برحق ہے, پوچھی بھی اسے جائے گی جس کے پاس اس کی تعبیر کا علم ہے. دوسرے نے کہا کہ میں نے دیکھا میرے سر پر روٹیاں رکھی ہیں اور پرندے ان کو کھا رہے ہیں. دونوں نے کہا, یعنی دونوں نے آ کے اپنے اپنے خواب حضرت یوسف علیہ السلام کو بتائیں. کوئی چور ہوگا, کوئی ڈاکو ہوگا, کوئی لٹیرا ہوگا, کوئی راہزن ہوگا, کوئی قاتل ہوگا, کوئی پتہ نہیں زانی ہوگا, کیسے کیسے ماحول میں رہ رہے ہیں, لیکن یہاں کے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہیں. ہاں سمجھ آئی؟ ایک مومن کے لیے جو پہلے چار معاملات ہم نے چار قسم کے تعلقات دیکھے تھے, ہے نا, انسانی تعلقات, ان میں سے صرف موالات کا تعلق نہیں کیا جائے گا, باقی چاروں کے اندر سے تین قسم کے تعلقات ایک مومن سب کے ساتھ کرے گا. حضرت یوسف علیہ السلام بطور محسن معاملات, توازو, خیرخواہی یہ سب کے ساتھ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور اس قید خانے میں رہ کے کوئی چور ڈاکو چکا راہزن ڈکیت اس کے ساتھ بھی. ظاہر ہے جو قید خانے میں کوئی مجرم ہی ہے نا, کوئی جرم کر کے یہاں پہ پکڑے ہوئے آئے ہیں, ان کے ساتھ معاملہ ہے, ان کے ساتھ انٹریکشن ہے, ان کو چھوڑا نہیں جا رہا. اچھا وہ دونوں کیوں آئے تھے؟ کیا حسن یوسف علیہ السلام سے محروم ہو کے آئے تھے؟ اتنا حسین ہے, پورے کے پورے قید خانے میں سب سے زیادہ خوبصورت ہے تو یوسف علیہ السلام ہے. ہاں آج تو ہم شاید حسن سے مروب ہوتے ہیں, لیکن یہ حسن سے مروب ہو کے نہیں آئے تھے. واللہ ابھی آپ کو پتا چل جاتا ہے یہ کیوں آئے تھے. یہ حسن یوسف علیہ السلام سے مروب ہو کے یہ قید خانے میں حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف نہیں آئے تھے. دونوں نے کہا کہ ہمیں اس کی تعبیر بتا دیں, ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کون ہیں. اِنَّا نَرَاكَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. احسان یوسف علیہ السلام وجہ بنا تھا ان دونوں کو اپنی طرف کھینچنے کا, حسن یوسف نہیں. احسن القصص میں داستان کس کی ہے؟ احسان یوسف علیہ السلام کی داستان ہے. یہ حسین یوسف علیہ السلام کی نہیں, محسن یوسف علیہ السلام کی داستان ہے, جو مجھے اور آپ کو یہ ردودات کیا سکھاتی ہیں؟
احسان سکھاتی ہے ایک دائی کے طور پر محسن ہونے کا طریقہ اور وطیرے کی طرف مائل کرتی ہے. یہ دو مجرم حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس اپنے خوابوں کی تعبیر پوچھنے کے لیے کیوں آئے تھے؟ ان کو دعوت نہیں دی تھی حضرت یوسف علیہ السلام نے، یہ خود سے خود کھینچے چلے آئے تھے. آپ کا احسان تھا، آپ محسن تھے. گویا محسن وہ شخص ہو جاتا ہے جو میگنیٹ بن جاتا ہے. محسن کو پھر لوگوں کو دعوت دینی نہیں پڑتی، لوگ خود سے خود اس کی طرف کھینچتے چلے آتے ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن اخلاق ہوگا، ان کے حسن معاملات ہوں گے، اور عین ممکن ہے کہ ان کی حسن عبادات ہوں گی جنہوں نے اس کو، ان دونوں قیدیوں کو حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف مائل کر دیا. اصول کیا ہے؟ دعوت دینے والا دائی نبیوں کا نائب ہوتا ہے. نبیوں کی نیابت کا اور دین کی دعوت کا کام کرنا چاہتے ہیں تو پھر اپنے آپ کو کیا بنانا ہے؟ حسین بنانا ہے. اپنے حسن کی فکر چھوڑ کے اپنے آپ کو محسن بنانے کی طرف لگ جائیے، اپنے آپ کو محسن بنائیں. دین کا دائی اس کے اخلاق میں حسن ہوتا ہے، اس کے معاملات میں حسن ہوتا ہے، اور اس کی عبادات میں حسن ہوتا ہے. کیا یہ تینوں کے تینوں حسن محسن انسانیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رویے کے اندر نظر آتے ہیں کہ نہیں؟ عبادات میں حسن ہے. وہ ایک صحابی جب آئے تھے اور مشرکین مکہ نے کہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہ جانا، ان کا کلام نہ سننا، یہ جادو کر دیتے، کانوں میں روئی ٹھونس لی تھی انہوں نے. کیا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ نماز کی کیفیت اور نماز کا حسن جو تھا وہ کھینچ کے لے آیا تھا. ایسے تھا کہ نہیں؟ تو اگر چاہتے ہیں کہ دین کی دعوت دینے والے بن جائیں تو کس کس چیز میں حسن لانا ہے دہرا دیجئے. اخلاق میں حسن پیدا کرنا ہے. اپنی زندگی سے کس چیز کو خارج کر دیجئے؟ بد اخلاقی، بدتمیزی، بد زبانی، ہر قسم کے بد والے الفاظ کو. لا یحب اللہ الجہر بالسوء، اللہ کو بد گوئی پسند نہیں، یہ بدی والے کلمات نکال دیجئے. اپنے اخلاق میں سے ہر قسم کی بدی کا عنصر نکال دیجئے. معاملات میں حسن لے آئیے. اپنے عزیزوں، اپنے رشتہ داروں، اپنی اولادوں، اپنے ازواج، اپنے ہمسائوں، اپنے ماتحتوں، اپنے ملازموں، اپنے زیر دستوں کے ساتھ ہمارے رویے میں حسن آ جائے، تاکہ ہمیں لوگوں کو قائل نہ کرنا پڑے، لوگ خود سے خود ہمارے دین کی دعوت کی طرف مائل ہونے لگے. ایک دائی میگنیٹ بن جاتا ہے. آج بسا اوقات ہم دین کی دعوت دیتے ہیں اور ہماری بات میں اثر نہیں ہوتا، لوگ ہماری ساتھ جمع نہیں بلکہ ہمارے ارد گرد سے چھٹ جاتے ہیں. بس اوقات آپ بھی شاید یہ کمپلین کریں گی، اور بہت سے پرانے بیچز کی خواتین آ کے یہی کمپلین کرتی ہیں، اچھی بھلی کلاس چلی تھی. کیونکہ ہم جب بھی کوئی کلاس کا اجرا کرتے ہیں، کبھی بھی کسی کلاس کو شروع کیا جاتا ہے تو اس کو اچھی طرح سے اس کی دعوت دی جاتی ہے، اس کے ہینڈ آؤٹس بنائے جاتے ہیں، اس کے میسیجز بھیجے جاتے ہیں، اس کے بینرز لگائے جاتے ہیں، ڈور ٹو ڈور کیمپین. اور پھر خواتین آتی، اچھی والی کلاس چلی تھی، 15-20 لوگ آئے تھے، پتہ نہیں لوگ قرآن سننا ہی نہیں چاہتے. یہ لوگ نے، ارے نہیں، ان کو مارز اسلام الزام ٹھہرانے کی بجائے اپنے گھر والوں میں تو دیکھیں کیا کمی ان میں تھی. وہ تو قرآن کی محبت میں آ گئے تھے. کیا ہمارے اخلاق، ہمارے معاملات، ہمارے رویوں میں کچھ کمی تو نہیں تھی؟ کیا ہم محسن بھی بنے تھے کہ نہیں بنے تھے؟ تو لہٰذا جب دائی محسن بن جاتا ہے اور حسن اخلاق کی حلاوت اس کے اندر آ جاتی ہے اور حسن معاملات کی مٹھاس اس کے اندر پیدا ہوتی ہے تو پھر لوگ اس کی طرف مائل ہوتے ہیں. اگر دعوت میں تاثیر نہ ہو تو اپنے احسان کے رویے کو پرکھ لیجیے گا. آج بس اوقات ہم کہتے ہیں کہ ہمارے گھر والے، ہمارے عزیز، ہمارے رشتہ دار ہماری بات نہیں سنتے. سنانا چاہتے ہیں تو پھر کیا بن جائیں؟ محسن بن جائیں. اتنی حلاوت، اتنی چاشنی، اتنی مٹھاس ہو. میں بس اوقات کہتی ہوں، ہمیشہ جب بادام کھایا جاتا ہے تو کون سا بادام تھوکا جاتا ہے؟ کڑوا بادام تھوک دیا کرتے ہیں. میٹھا بادام بن جائیں، آپ کو کوئی نہیں تھوکے گا. اور مٹھاس کس کی ہونی چاہیے؟ ہمارے لہجے کی، ہمارے اخلاق کی، ہمارے معاملات کے اندر اتنا حسن اور اتنی چاشنی اور اتنی شیرینی ہو. گھر میں گھستے سار یہ جو ماتھے کے اوپر شکنے ہیں نا، گھستے سار دروازے سے پہلے اپنے آپ کو دیکھ لیا کریں، کہیں میرے پیشانی کے اوپر شکنے تو نہیں ہیں بد اخلاقی کی.
कहीं ऐसा ना हो ना कुरान की क्लास अटेंड करके जाएं और वो दो घंटियां करने के बाद अगर दरवाजा खोलने वाला जरा सा ताखीर में दरवाजा खोले तो हम ऐसे बरसें कि वो बरसने वाला जिसके ऊपर बरसे हैं वो कहेंगे तो कुरान क्लास पे जब नहीं जाती थी तो कुरान क्लास से पहले ज्यादा अच्छी थी। हमें देखने वाले को, हमें परखने वाले हमारे भाई बहन हमें क्या कहें, जैसी तू बहन मेरी कुरान पढ़ने से पहले थी उससे ज्यादा अच्छी बहन तेरे कुरान ने तुझे बना दिया। जैसी तू बेटी इस कुरान को पढ़ने से पहले थी उससे ज्यादा मोसना बेटी तेरी कुरान और हदीस की तालीम ने तुझे बना दिया। मेरा शौहर ये कहने पे मजबूर हो जाए कि जैसी तू बीवी मेरी पहले थी उससे ज्यादा मुती और मोसना तेरे कुरान के जेवर ने तुझे बना दिया, इंशाल्लाह फिर वो हमारे रिश्तेदार हमारे मुआविन बन जाएंगे। वज़ाल्ली वज़ीरम में नहली, आज अगर हमारे अहलो अयाल हमारे मुआविन नहीं बनते तो शायद उसमें हमारे एहसान की कमी का भी एक असर जरूर है। अल्लाह हमें हुस्ने अखलाक के जेवर से रास्ता फरमा दे। तो गोया ये खींच कर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आए थे ख्वाबों की ताबीर पूछने के लिए। कौन है? काफिर हैं, फासिक हैं, फाजिर हैं, बुतपरस्त हैं, मुशरिक हैं, गैर कौम के हैं, जुल्म करने वाली कौम के हैं और फिर मुजरिम हैं, पता नहीं कितने कितने बड़े गुनाहगार हैं। इन्होंने भी जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से उनके ख्वाब की ताबीर का सवाल किया तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या किया था? क्या जवाब का इनकार, क्या जवाब देने से इनकार किया था? नहीं ना। काफरों को, फासिकों को, फाजिरों को, मुशरिकों को, बुतपरस्तों को, गुनाहगारों को जवाब देने का इनकार नहीं किया था। क्यों? क्योंकि हदीस के अल्फाज है, जब किसी शख्स से किसी चीज के बारे में पूछा जाए जिसका इल्म उसके पास है, अगर वो इसके बताने का इनकार करे तो कयामत के दिन उसके मुंह में आग की लगाम डाली जाएगी। इल्म की तरसील, इल्म की तबलीग में रुकावट कहीं नहीं आएगी, ना अपने को, ना पराए को, ना दोस्त को, ना दुश्मन को, ना जानी दुश्मन को और ना ही अपने खलील दोस्त को। हर एक को दावत दी जाएगी, हर एक को इल्म पहुंचाया जाएगा। याद रखिएगा, खुदा दाद इल्म उस अलीम अल्लामुल गयूब रब का एक अमानत है और उस इल्म के खजाने को लोगों तक पहुंचाने में बुखल करना, कंजूसी करना, सुस्ती करना उस अमानत में बदतरीन खयानत है। अल्लाह हमें इस खयानत से बचने की तौफीक अता फरमाए। अच्छा, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब ख्वाबों की ताबीर का इल्म पूछा गया तो आपने उन्हें ख्वाबों की ताबीर का इल्म, असूल वाज़ेह हो चुके। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सवाल का जवाब कैसे दिया? क्या कहते हैं अब उनका मुकालमा? यहाँ जो खाना तुम्हें मिला करता है उसके आने से पहले मैं तुम्हें उन ख्वाबों की ताबीर बता दूंगा। गोया हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन दोनों कैदियों से वादा कर लिया। एक मोमिन, काफिर, फासिक, फाजिर हर एक से वादा कर सकता है, लेकिन जब मोमिन वादा करता है तो उसे क्या करना है? इफाए अहद करना है। आप देखेंगे कि जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वादा किया था, अपने वादे को निभाया था। ये जो उन्हें कहा कि यहाँ खाना मिला करता है, आपको पता है कैद खानों में खाना तो कैदियों को मिला करता है और वो पाबंदे सलासिल और जंजीरों में जकड़े हैं, जैसे भी हैं उनकी कैदी कैफियत वहीं मिल जाया करता है और कैद खानों में खाने का खास वक्त मुतय्यन होता है और उस वक्त से और उसी वक्त में वो खाना दिया जाता है और अमूमन कैद खानों में खाना जो है वो दो वक्त ही दिया जाता है। बहरहाल हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बड़ी हिकमत अमली से इन कैदियों को जिन्होंने ख्वाब की ताबीर पूछी थी, इनको हिकमत अमली से कहा कि हाँ हाँ मैं तुम्हें तुम्हारे ख्वाब की ताबीर बताता हूँ, मैं तुम्हें भी तुम्हारे ख्वाब का जवाब बताता हूँ, लेकिन मैं तुम्हें ना वो जो खाना है ना खाने के आने से पहले पहले मैं तुम्हें बता दूंगा। ये तरीका हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्यों किया? इनको अपने दाम में लाने के लिए, इनको पकड़ने के लिए, उम्मीद दिलाने के लिए। क्यों? क्योंकि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ये लोग जब उनके पास अपने किसी काम, किसी जरूरत, किसी हाजत के लिए आए थे तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वॉन्टेड टू मेक द बेस्ट आउट ऑफ दिस अपॉर्चुनिटी। ये जो मौका मिला था इन मुजरिमों के साथ इंटरैक्ट करने का, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम इस मौके और महल से फायदा उठा के इनको अल्लाह के दीन की दावत देना चाहते थे। लेकिन इम्कान क्या था कि वो लोग जो ख्वाब की ताबीर पूछने के लिए आए थे वो ताबीर पूछ रहे थे और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उन्हें तौहीद का और शिर्क की नफी का दर्स देने लगते तो क्या इम्कान था कि वो कहते लो हम पूछ कुछ और रहे हैं और इसने कोई और ही कहानी शुरू कर दी है? वो क्या होते? वो नाउमीद हो के, बदजन हो के बात सुनी छोड़ देते और चले जाते अपना बिस्तर बोरियां उठा के। तो अल्लाह
کہ اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس رسول نے حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ دعوت بھی دی لیکن بڑی حکمت سے بڑی سمجھ سے کہ دعوت سے پہلے ان کو اس بات کا دانہ ڈال دیا کہ میں تمہیں بتا دوں گا تاکہ وہ تحمل سے بیٹھے رہیں اٹھ کے چلے نہ جائیں اور جو بات حضرت یوسف علیہ السلام سنانا چاہتے ہیں ان کو وہ سن لیں کیا اصول مل رہا ہے جب دین کی دعوت دیتے ہیں نا تو بڑی حکمت سے دینی پڑتی ہے بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں اپنا دماغ اپنے سوچ اپنا لائے عمل اپنے سارے ٹیکٹکس حاضر رکھا کریں اور کوئی موقع کوئی محل کوئی سچویشن کوئی اپرچونٹی ہاتھ سے نہ جانے دیں اور دین کی دعوت ضروری پہنچا دیا کریں اور بڑے ہی خوبصورت طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام نے دعوت دی لیکن ایک سنت اور نظر آ رہی ہے حضرت یوسف علیہ السلام محسن کی کس کو دعوت دے رہے ہیں وہ لوگ جن کے لیے وہ مفید بن گئے تھے اسی لیے آ رہے تھے نا حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس یہ دو مجرم اس لیے آئے تھے کہ ان کے پاس کیا تھا حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس وہ تھا جو پورے قید خانے میں اور کسی کے پاس نہیں تھا حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس کوئی ایک چیز ایسی تھی جو کہیں اور نہیں مل رہی تھی وہ علم تھا جو لوگوں کو ان کی طرف کھینچ کے لایا تھا کوئی فیض تھا جو حضرت یوسف علیہ السلام ان لوگوں کو دے سکتے تھے کوئی فائدہ تھا جو ان کو پہنچا سکتے تھے جس کی وجہ سے لوگ ان کے پاس آ رہے تھے اور جب وہ فائدہ پہنچانے لینے کے لیے لوگ ان کے پاس آتے تھے تو حضرت یوسف علیہ السلام اس موقع سے فائدہ اٹھا کے ان کو دین کی دعوت دیتے تھے میرے اور آپ کے لیے اصول کیا ہے میں اور آپ انشاءاللہ اپنی بستی اپنے گھروں اپنے معاشرے میں جب دین کی دعوت کے لیے نکلیں گے تو ایک تو اصول اپنے گرد و پیش کے لیے مفید بن جائیے اپنے گرد و پیش میں اپنے ماحول میں اپنے لوگوں کے لیے مفید بن جائیے میں پھر وہی کڑوے بادام کی مثال دوں گی اگر آپ مفید بن جائیں گے اپنی بہن اپنی بھابھی اپنی ہمسائی کے لیے اتنے ہیلپ فل بن جائیے اتنے سپورٹو بن جائیے اتنے معاون بن جائیے کہ اب آپ کے بغیر ان کا گزارا ہی نہ ہو آپ انڈسپینسیبل بن جائیں اپنی برادری کے لیے ان کی خوشیاں مطلب ان کے جا جا کے کام کرنا ان کی جا جا کے خدمتیں کرنا ان کی معاونتیں کرنا ان کی ہیلپ کرنا ان کی ہر سچویشن میں یو ہیو ٹو بی دیر انڈسپینسیبل بن جائیے اپنے گرد و پیش کے لیے جب آپ اتنے ان اوائڈیبل اور اتنے انڈسپینسیبل ہوں گے پھر آپ ہلکے نہیں رہیں گے پھر آپ کو کوئی کڑوا بادام بن کے تھوکے گا نہیں مفید بن جائیے اپنے معاشرے اپنی برادری اپنے گھر اپنے رشتہ داروں اپنی بستی اپنے ماحول میں ایک مفید عنصر بن جائے پرکھیں آپ کے پاس بہت سی صلاحیتیں ہیں مختلف لوگوں کے پاس مختلف صلاحیتیں ہوں گی اپنی صلاحیتوں کو پرکھیں میں اپنے ماحول میں اپنی کون سی صلاحیت کو ایسے استعمال کر سکتی ہوں کہ میں سب کے لیے مفید بن جاؤں پرکھیے گا اور پھر اپنی اس صلاحیت کو خوب خوب بہتر بنائیں اس کو چمکائیں اور پھر اپنے لوگوں کے لیے اتنے مفید بن جائیں کہ وہ آپ کو اوائڈ ہی نہ کر سکیں آج جب ہم دین کا لبادہ اوڑھتے ہیں ہم دین کی دعوت میں آتے ہیں دین کا رنگ اپناتے ہیں اس سے پہلے ہم ہلکے ہی اتنے ہوتے ہیں ان امپورٹنٹ ہی اتنے ہوتے ہیں ہم غیر ضروری ہی اتنے ہوتے ہیں کہ ہم ایسے مکھن میں سے بال کی طرح نکال کے باہر پھینک دیے جاتے ہیں اور ہمارے بغیر فرق ہی کوئی نہیں پڑتا تو اپنے آپ کو پہلے اپنا وزن بڑھائیں اپنی صلاحیتیں بہتر کریں تاکہ آپ اپنے ماحول کے لیے اتنے مفید ہو جائیں کہ مکھن کے بال کی طرح آپ کو کوئی نکال کے پھینکا جا ہی نہ سکے آپ کی بہن کا آپ کے بغیر گزارا نہ ہو آپ کی ہمسائی کا آپ کے بغیر گزارا نہ ہو آپ کے کسی ارد گرد کے ماحول میں آپ پر ڈپینڈنٹ ہو جائیں لوگ آپ کا شوہر آپ پر اتنا ڈپینڈنٹ ہو آپ کی بہن آپ پر اتنی ڈپینڈنٹ ہو کہ وہ آپ کے بغیر زندگی کا تصور نہ کر سکے جب آپ بھاری اور بوجھل ہوں گے آپ با وزن ہوں گے آپ با رسوخ ہوں گے پھر لوگ آپ کی بات سنیں گے دوسرا اصول پتہ چل گیا دعوت کا آج ایک میں نے اخلاق اور حسن کی بات بتائی اپنے آپ کو جسمانی اور اعصابی طور پر مضبوط کرنے کا طریقہ بتایا اور پھر آج ہم نے دیکھا ہم نے اپنے معاشرے میں مفید بننا ہے اب مفید بننے کے بعد جب اس فائدے سے جو میں معاشرے کو اور ماحول کو دے رہی ہوں فائدہ اٹھانے کے لیے جب لوگ میرے پاس آئیں گے تو پھر میں موقع غنیمت جان کے ان کو حالات اور واقعات کے مطابق دین کی اور قرآن کی دعوت گاہے بگاہے حکمت سے پہنچاتی رہوں گی یہ دعوت کا ایک طریقہ ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام نے بہت حکمت عملی سے اپنایا
میں خود دیکھتی ہوں کہ میں نے اپنی اس میڈیسن کو بہت دفعہ استعمال کیا ہے, اس ڈاکٹری کی وجہ سے, میرے اس پیشے کی وجہ سے بہت دفعہ لوگ میرے پاس آتے ہیں اور اس کا فائدہ اٹھا کے, کیونکہ ظاہر ہے اس وقت انہوں نے مجھ سے دوا لکھوانی ہوتی ہے اور میرے پاس نسخے کے لیے آتے ہیں, اور آنا ہی ہوتا ہے, اللہ کسی کو بیمار نہ کرے, لیکن جب کوئی اپنی ضرورت سے آتا ہے تو میں اس موقع سے فائدہ اٹھا کے, اور یہ طریقہ میں نے سورہ یوسف سے ہی سیکھا تھا, یہ طریقہ حقیقتاً میں آپ کو بتاؤں میں نے حضرت یوسف علیہ السلام کی سنت سے سیکھا. اللہ ہمیں گہرائی سے قرآن کو سمجھ کے اس کو اپنی زندگی میں رنگ لانے کی توفیق عطا فرمائے. تو اپنی اپنی صلاحیتیں اور اپنی اپنی چیزوں کو پرکھیں, اور اگر کوئی صلاحیت نہیں ہے تو پھر صلاحیتیں لائیں بھی تو صحیح. یاد رکھیے گا, ہم دیندار سمجھتے ہیں کہ بس ہم نے دین پڑھ لیا تو بس ہم صرف مبلغ بنیں گے اور باقی ہر کام میں نکمے ہوتے ہیں. نہیں, نکمے ہوں گے تو کام نہیں چلے گا. مفید بنیے, فیض دینے والا بنیے, اور پھر جب فیض دینے کے لیے لوگ آپ کے پاس آئیں تو پھر مال کے حریص اور دنیا کے حریص بن کے ان سے صرف دنیا نہ لے لیں, کیا کریں, انہی کے ذریعے اپنی عاقبت بھی سنوارنے کا, ان کی بھی اور اپنی بھی عاقبت سنوارنے کا طریقہ اختیار کریں. حضرت یوسف علیہ السلام نے خداداد علم جو دیا گیا تھا اس کو استعمال کیا, اپنے ہر خداداد علم کو دین کی دعوت کا معاون بھی بنانا ہے, یہ بھی اصول مل رہا ہے. اچھا, تسلی دے دی, بھاگنا نہ, میں بھی کچھ اور پہلے کہوں گا لیکن اس کے بعد تمہارے کام کی بات بھی تمہیں کہہ دوں گا, ہے نا. پھر پتا چلا کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں اور کتنی سمجھداری کے ساتھ لوگوں کو پہلے ٹریپ کر لیجئے نا, جیسے میں بھی کہہ رہی تھی ہم نے آپ کو پہلا سال ٹریپ کیا, اب ہم آپ پہ سختی کریں گے, اب تو آپ قابو میں ہیں, ہے نا. تو معاملہ ایسا ہی, حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا میں تمہیں کچھ بات بتاؤں گا لیکن میں تمہاری تعبیر تمہیں بتا دوں گا. یہ علم ان علوم میں سے ہے جو میرے رب نے مجھے عطا کیا. وہ کس چیز کے پیچھے آئے تھے, علم اس تو روب کھا کے آئے تھے. یہ مجرم, یہ قیدی حضرت یوسف علیہ السلام کے علم الرعیات, تعبیر کے علم سے تو روب میں آئے تھے, اسی سے تو فیض پانے آئے تھے. حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا کیا, اپنی خدا داد نعمت پر کیا تکبر, کیا فخر, کیا اکڑ, کیا کوئی گھمنڈ کا شائبہ بھی ہے؟ یہ نہیں کہا, دیکھا. کوئی عام شخص ہوتا تو شاید یہی کہتا, میرے پاس کتنا علم ہے, دیکھا نا میرے علم کی وجہ سے آئے نا میرے پاس. نہیں, کوئی تکبر نہیں, تکبر نہیں, کوئی گھمنڈ نہیں, کوئی فخر نہیں, کوئی اترانے کا طریقہ نہیں. اور پھر اس علم کو اپنی بڑائی جتانے کے لیے نہیں, لوگوں کو اپنے سے جوڑنے کے لیے نہیں, اس علم کو کس کے لیے استعمال کیا ہے, اس علم کو اللہ سے جوڑنے کے لیے استعمال کیا ہے. وہ خدا داد نعمت جو رب دیتا ہے, ایک دائی حق خدا داد نعمتوں کو استعمال کرتا ہے بندوں کو اپنی بڑائی دکھانے کے لیے نہیں, بندوں کے دلوں میں انانیت بتانے کے لیے نہیں, شخصیت پرستی کے لیے ایک دائی نہیں کام کرتا. ایک دائی کام کرتا ہے تو اخلاص سے اللہ کے بندوں کو, جس رب نے وہ نعمت اسے دی ہے اسے جوڑنے کے لیے, جس رب نے وہ نعمت دی ہے اس رب کی پہچان دینے کے لیے. میرے علم سے مروب ہو کے آئے ہو تو پھر وہ میں اصل علم کے ذریعے کے ساتھ تمہیں جوڑ دیتی ہوں, اس اصل علیم کی پہچان تمہیں دے دیتی ہوں. دین کی دعوت میں کہیں شخصیت کو بیچ میں مت آنے دیجئے گا, دین کی دعوت میں انانیت کو اپنا عنصر مت بننے دیجئے گا, دین کی دعوت میں خود پرستی کو کبھی بیچ میں مت لائیے گا, دین کی دعوت میں سیلف تعارف کو کبھی بیچ میں مت لائیے گا. دین میں اللہ اخلاص مانگتا ہے, خلوص مانگتا ہے, بے غرض ہو کے کام کرنا اللہ کو پسند ہے, اپنی ذات سے, اپنی نفس سے, اپنے تشخص سے, اپنی انا سے بے خود ہو کے رب کا تعارف کروانا, یہ دین کے دائی کا طریقہ ہے. اچھا, جس علم سے مروب ہو کے آئے تھے اس علم کے ذریعے, اچھا میں تمہیں بتاؤں جس علم سے امپریس ہوئے, وہ جس رب نے دیا اس کو پہچانو, مجھے نہ پہچانو. یہ علم تو ان علوم میں سے ہے جو میرے علیم رب نے مجھے دیا ہے. واقعہ یہ ہے کہ میں نے ان لوگوں کا طریقہ چھوڑ کے جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے اور آخرت کا انکار کرتے ہیں. یہ جو حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ خطبہ اور یہ طریقہ ہے نا, میرے اور آپ کے لیے بہت بڑی رہنمائی کرتا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام مخاطب ہیں دو مجرموں سے, مشرکوں سے, بت پرستوں سے. رائٹ وے یہ نہیں کہا میں نے تمہارا طریقہ چھوڑ دیا, تم بت پرست, تم مشرک, تم کا بتوں سے بات کرنے والے میرے پاس آگئے ہو. ان کی تنقید نہیں کی, ان کی تنقید
ان کی تزہیک، ان کی کرٹیسزم، ان کے عمل، ان کے عبادات، ان کے دین کسی چیز کو ٹچ ہی نہیں کیا، اس پر تبصرہ ہی نہیں ہے، اس پر بات ہی نہیں ہے، اس پر ڈیبیٹ ہی نہیں ہے، ڈائریکٹلی بھی نہیں، انڈائریکٹلی بھی نہیں. ان سے ان کا عقیدہ نہیں پوچھا، ان سے ان کا مسلک نہیں پوچھا، کچھ بھی نہیں پوچھا. اور پھر ان کے عقیدے پر، ان کے تصور پر، ان کی عبادات پر ڈائریکٹ ضرب نہیں لگائی. میں تمہاری طرح بتوں کو نہیں پوچھتا، یہ نہیں کہا. میں تمہاری طرح بال کھلے نہیں چھوڑتی، میں تمہاری طرح نیل پالش نہیں لگاتی، نہیں. کیا کہا؟ میں کچھ ان لوگوں کی طرح نہیں کرتا. ایک ڈیفیوز سا طریقہ، غیر محسوس. یاد رکھیے گا، جب دعوت میں ضرب ڈائریکٹ لگتی ہے تو وہ جس پر ضرب لگائی جاتی ہے وہ پھر ہاسٹائل ہو جاتا ہے، وہ نگیٹ کرے گا، اس کو ریئیکٹ کرے گا. کیونکہ مذاق اڑانا، تضحیک کرنا، تنقید کرنا کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا اور قابل قبول نہیں ہوتا، وہ نگیٹیوٹی کی طرف لے جاتا ہے. یہ دعوت کا اگلا اصول ہے. میں نے ان لوگوں کا طریقہ، یعنی میں نے تم لوگوں کا طریقہ نہیں، میں نے ان لوگوں کا طریقہ، وہ ہے، وہ کوئی تھرڈ پارٹی ہے، تمہارا میرا ان سے کیا سروکار. میں نے ان لوگوں کا طریقہ چھوڑ دیا ہے جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے اور آخرت کا انکار کرتے ہیں. دعوت میں لگاتار اللہ کا تعارف جاری، جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے اور آخرت کا طریقہ کا انکار کرتے ہیں. اچھا، وہ کوئی ان ہے؟ تم تو نہیں ہو، تم تو بہت اچھے ہو. تمہاری تو میں بات ہی نہیں کر رہی. پھر جب میں نے ان کا طریقہ چھوڑا تو پھر میں نے طریقہ کون سا اختیار کیا؟ اپنے بزرگوں کا، ابراہیم، اسحاق، یعقوب علیہ السلام کا طریقہ. اللہ کے تعارف کے بعد پہلا عقیدہ کون سا تعارف کروایا؟ شرک کی نفی کر دی، توحید کی پہچان کروا دی. ہاں، اللہ کی پہچان کروا دی توحید کے ساتھ، صرف اللہ کا تذکرہ واحد کا نہیں، اس اللہ کی پہچان کروائی. پھر اس کے بعد آخرت کا تصور یاد کلا دیا. پھر اس کے بعد عقیدہ رسالت کا تعارف کروا دیا، نبیوں کا تعارف کروا دیا. ہمارا یہ کام نہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کریں. پہلے واحد کا تصور، اس واحد کا تعارف، اس کے ساتھ ملاقات کا دن، اس کے نبیوں کا تعارف. اور پھر ایک غلط روی، ہمارا یہ کام نہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کریں. یعنی جس رب کا میں نے تعارف کروایا اس کے ساتھ تو کسی کو شریک کریں. کتنا ربط ہے، کتنا تسلسل ہے، اور کتنا سادہ ہے، کتنا عام فہم ہے، کتنا کلیئر کٹ دو ٹوک بات ہے کہ نہیں. کو بہت لمبی چوڑی لفاظی ہو رہی ہے، سیدھے سادھے دو ٹوک کلیئر سی باتیں. ہمارا یہ کام نہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کریں. در حقیقت یہ اللہ کا فضل ہے. کس چیز کی طرف مائل کیا جا رہا ہے؟ شکر کی طرف، ہم پر اور تمام انسانوں پر، کہ اس کے سوا، اس نے اپنے سوا ہمیں کسی کا بندہ نہیں بنایا. مگر اکثر لوگ شکر نہیں کرتے. شکر کی طرف مائل کر دیا اور توحید کی طرف جمع دیا، شرک سے کچھ بیزار کر دیا. زندہ کے ساتھی ہو، یعنی اپنا ان کے ساتھ ایک قرب شو کیا، بھئی تم تو میرے ساتھی ہو. وہی چیز جو میں آپ کو کہتی ہوں، گناہگار سے نہیں، گناہ سے نفرت کیا کریں. گناہ سے نفرت کا اظہار بھی کیا کریں، گناہگار سے نفرت کا اظہار بھی نہ کیا کریں. گناہگار ہیں، قیدی ہیں، مجرم ہیں، یہ نہیں کہا ہے گناہگار ہو. نہیں ہے، میرے زندہ کے ساتھی ہو. پازیٹو طریقہ ہے. تم خود ہی سوچو، اب ذہن کو متحرک کیا، ایک میسج دیا، ایک پیغام دیا، اب مخاطب کو خود سوچنے پر آمادہ کیا. تم خود ہی سوچو نا، بہت سے متفرق رب ہیں یا وہ ایک جو سب پر غالب ہے. سوال کرنا دعوت کا ایک افیکٹو طریقہ ہے. میں حدیث میں بہت دفعہ بتا چکی ہوں، سوال کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ ایک وہ شخص جو جامد ہو گیا ہوتا ہے نا، اس کے اندر تھوڑا سا تحرک آ جاتا ہے. کیونکہ مونوٹنس بات سوچتے سوچتے کیا ہوتا ہے، کچھ لیک آف انٹرسٹ ہو جاتا ہے. سوال کرنے کی وجہ سے پھر ایک انوالومنٹ، ایک پارٹیسپیشن آ جاتی ہے. پھر سوال کرنے کی وجہ سے اپنا دماغ لڑانے کی طرف مخاطب جو ہے وہ کوشش کرتا ہے. پھر سوال لگانے کی وجہ سے اپنا محاسبہ ہونا شروع ہو جاتا ہے نا. اور دائی کا وہ بہت سا کام جو بسا اوقات اس کو دعوت دینا، وہ محاسبے سے خود ہی مسئلہ سیٹل ہو جاتا ہے. اب تم یہ سوچو نا کہ ایک رب بہت ہے یا بہت سے رب ضروری ہیں. کیا دعوت دی ہے؟ ذات واحد عبادت کے لائق، زبان اور دل کی شہادت کے لائق، اسی کے ہے فرمان اطاعت کے لائق، اسی کی ہے ذات عبادت کے لائق. جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ، لگاؤ تو لو اس سے اپنی لگاؤ. کتنی خوبصورت طریقے سے یہ دعوت دے دی.
اور پھر یہ سمجھا دیا. دیکھو اگر وہی بات جو اللہ نے قرآن میں بہت جگہ سمجھائی ہے مثالوں سے, ایک غلام ہے جس کے بہت سے مالک ہیں اور ایک غلام ہے جس کا ایک مالک ہے, بتاؤ کون اچھا رہے گا؟ یا سوچنے پر مجبور کیا, ایک اللہ کو راضی کرنا آسان ہے یا بہت سے اللہوں کو راضی کرنا آسان ہے؟ ایک رب کو منانا آسان ہے یا بہت سے ربوں کو منانا آسان ہے؟ ایک کی ماننا آسان ہے یا بہت سے لوگوں کی ماننا آسان ہے؟ اس چیز کی طرف ان کو خود سوچنے پر مجبور کیا. وہ ایک سجدہ جو تجھ پہ ہے گرا, ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات, یہ فلسفہ سمجھا دیا. اس کو چھوڑ کر تم اب جب وہ ذرا سا سوچ ہی رہے ہیں تو وہ سوچ رہے ہیں کہ اچھا یہ تو واقعی ایک بہتر ہے. پھر ذہن میں خیال آ رہا ہے لو ہمارے تو آبا و اجداد بہت سو کوئی مانتے آ رہے ہیں, ابھی اس کی دماغ کی مشینری چل رہی ہے تو اگلی بات فلوٹ کر دی. دیکھ رہے ہیں کتنا ربط ہے, کتنی کنٹینیوٹی ہے ان کی بات. دعوت میں ربط اور تسلسل ہونا ضروری ہے. اگر آپ دعوت کے لیے نکلیں گی اور دعوت کے لیے کسی چھوٹے سے درس میں بھی بیٹھیں گی اور اگر آپ کی بات میں ربط نہیں ہوگا تو میں آپ کو بتاؤں تاثیر نہیں ہوگی, کبھی بھی تاثیر نہیں ہوگی. آپ کے پاس علم کا ایک سمندر ہے لیکن آپ بے ربط بات کریں گی. آپ کے پاس بہت سی حدیث ہیں, کبھی آپ اخلاق کی پکڑ لیتی ہیں, کبھی آپ نماز کی پکڑ لیتی ہیں, کبھی آپ سود کی بتا دیتی ہیں, کبھی آپ حیا کی بات کر دیں گی. نیٹ اینڈ آف دا ڈے اس محفل کو آپ کی طرف سے شاید مربوط پیغام کچھ بھی نہیں ملے گا. تو لہٰذا دعوت میں ربط ہونا ضروری ہے. ربط کیسے آئے گا؟ دعوت سے پہلے اپنے اس درس کو مربوط کرنے کے لیے کچھ وقت لگانا ضروری ہے. یہ بات پلے سے باندھ دیجئے. آپ کے پاس چاہے کتنا بھی علم آ جائے, آپ کے حافظے میں کتنی بھی حدیثیں کیوں نہ ہوں, آپ کے حفظ میں کتنی قرآن کی آیات بھی کیوں نہ ہوں, اپنی بات سے پہلے کسی لیکچر کسی سیشن سے پہلے اس لیکچر کو مربوط کرنے کے لیے وقت لگائیے, بغیر کبھی مت جائیے گا. بس اوقات کہتی ہوں کہ میں لیکچر کی تیاری کر رہی ہوں تو میرے میاں صاحب کہتے ہیں اب تم کیوں تیاری کرتی ہو, کس چیز کی تیاری کرتی ہو؟ تو وہ بات وہی ہے, وہ تیاری کی ضرورت ہوتی ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جتنا علم زیادہ آتا جائے گا شاید اتنی تیاری کی ضرورت بھی بڑھتی جائے گی, کیونکہ اس اتنے بڑے سمندر میں سے وہ ایک کمپریہنسو میسج دینے کے لیے آپ کو ایک آرڈر ارینج کرنا پڑتا ہے. کبھی بھی یہ بات پلے سے باندھ لیجیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر آپ کو کسی درس کا موقع دے اور آپ کو اس کام کے لیے چنے تو وہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہوگا, لیکن کبھی اپنے لیکچر کو باقاعدہ تیار کیے بغیر ڈیلیور کرنے کے لیے مت جائیے گا, چاہے آپ کے پاس کتنا علم کیوں نہ ہو. شیطان کبھی کبھی اوور کانفیڈنٹ, تجھے تو اتنا آتا ہے درس دینا تو اب تیرے دائیں ہاتھ کی کھیل ہے, وہ بیٹھی بیٹھی تو نے 10 حدیثیں سنا نہیں ہے, کوئی نہیں ضرورت. نہیں, ڈونٹ یو ایور ڈو دیٹ, کیونکہ جب آپ تیاری کے بغیر جائیں گے آپ کا ذہن منتشر ہوگا. مربوط کیجئے, چاک آؤٹ کیجئے, پلان آؤٹ کیجئے, لکھ لیجئے 1 2 3, صرف پوائنٹرز لکھ دیجئے, لیکن اپنے درس اپنے لیکچر کو مربوط کرنے اور پلان کرنے کا وقت لگائے بغیر خدا را کبھی درس کے لیے مت جائیے گا, چاہے آپ کو کتنا عبور اور حفظ کیوں نہ آ جائے. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جو سامعین ہیں ان کا وقت آپ کے پاس اللہ کی امانت ہوگا, اور اس وقت کو بے ربط غیر مربوط غیر مؤثر باتوں میں ضائع کرنا امانت میں خیانت ہوگا. ان کے اس وقت میں خیانت سے بچنے کے لیے اپنا وقت لگائیے, اپنی تیاری میں وقت صرف کریں. یہ میں آپ کو بار بار سمجھا رہی ہوں, یہ بہت اہم نقطہ ہے. آپ کے پاس ذرا سا قرآن اور حدیث میں عبور آ گیا تو شاید شیطان کان پہ یہ تھپکی دے گا, ابھی تو نے کوکنگ بھی کرنی ہے, اور ہم خواتین کے ہاتھ بہت ہی مصروف ہوتے ہیں, یہ تھپکی دے گا ارے ہزار دفعہ تو تو نے والدین کے ٹاپک پہ بات کی ہے, کوئی نہیں خود ہی آ جائیں گی. نہیں آئیں گی, آپ کو پھر بتا رہی ہوں, نہیں آئیں گی. اس وقت لوگوں کا وقت آپ کے پاس امانت ہوگا, ان کا قیمتی وقت ضائع نہ کیجئے گا. اور پھر یاد رکھیے جو ایک دفعہ آئیں گے وہ شاید پھر نہیں آئیں گے اگر آپ کی بات میں ربط نہ ہوا. اپنے دروس کی باقاعدہ تیاری کیجئے گا, ساری زندگی کیجئے گا, اور باقاعدہ اس تیاری پر وقت لگائیے گا اور اس کو تیاری پر توجہ دیجئے گا. اور ویسے بھی اپنی بات میں کہ ربط رکھیں, ایک کانٹینیوٹی اسپیچ میں ہوتی ہے تو وہ اثر کرتی ہے. بہرحال
حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ خطبہ بہت ہی زیادہ مربوط سا خطبہ ہے. اب تم سوچو, اچھا جب وہ سوچنے لگے ہیں تو جو ان کی سوچ میں ہے نا وہ اس کو ہٹ کر رہے ہیں. کتنا پینس کے ساتھ خطبہ تیار کیا ہے نا. اچھا اس کو چھوڑ کے جن کی تم بندگی کر رہے ہو نا, وہ اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ بس چند نام ہیں جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے گھڑ لیے ہیں. اللہ نے اس کے لیے کوئی سند نازل نہیں کی. ہمیشہ جب دعوت دیں تو لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑنے کی بجائے کس چیز پر, یہ میں کہہ رہی ہوں از ناٹ امپورٹنٹ. جب بھی آپ نے کوئی کام کرنا ہے آپ نے اس لیے نہیں کرنا کہ میں کہہ رہی ہوں. لوگوں کو سکھانا کیا ہے, حاضرین سامعین قارئین کو سنانا اور سکھانا کیا ہے کہ جب کوئی عبادت جب کوئی عمل جب کوئی چیز کرو قرآن و حدیث کی سند ڈھونڈو. یہ تربیت کرنی اپنی دعوت میں بہت زیادہ ضروری ہے. تو یہ جو تم لوگ تم لوگ شرک کرتے ہو نا, یہ جو تم لوگ بت پرستی کرو اس کے لیے سند کوئی نہیں ہے, کوئی لاجک نہیں ہے. لاجک کی طرف لانا اور لاجکلی دعوت دینا بھی دعوت پرتاثیر طریقہ ہے. فرما روائی کا اقتدار اللہ کے سوا کسی کے لیے نہیں ہے. اس کا حکم ہے کہ خود اس کے سوا تم کسی کی بندگی نہ کرو. یہی ٹھیٹھ سیدھا طریقہ زندگی ہے. اب یہ سمجھانے کے بعد کتنی افیکٹو طریقے سے ان کے سارے شرک ان کے دل میں جو خیالات آ رہے تھے, اچھا پھر یہ تو کہہ رہے کہ توحید ہے اور ایک اللہ ہے اور بت وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے تو میرے ماں باپ کیا کرتے رہے, اس کا جواب کہ ماں باپ کیا کرتے رہے وہ تو بغیر کسی لاجک کے کام کرتے رہے. تو ان کو یہ ڈائریکٹلی ان کو مشرک ان کو گناہ گار نہیں کہا, لیکن ایک لاجک کی طرف ذہن کو مائل کیا اور پھر دو ٹوک توحید میں اللہ کا پیغام دے دیا, ٹھیک طریقہ زندگی سکھا دیا. پھر لوگوں کے دلوں میں امکان کیا ہے کہ یہ خیال آئے گا یہ ایک آدمی مجھے یہ کہہ رہا ہے اور میرا معاشرہ میری برادری کی اکثریت دوسری چیز کہہ رہی ہے. کتنی حکمت سے کہا ولیکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگوں کو پتا نہیں ہے. تو وہ جو ایک رجحان آنے کا امکان تھا نا کہ میجورٹی تو کچھ اور کہہ رہی ہے, تو بڑی حکمت سے حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ بھی کہہ دیا میجورٹی کے پیچھے کوئی نہ جانا کیونکہ میجورٹی کے پاس علم نہیں ہے. کیونکہ یہ پیچھے کس چیز کے آئے تھے حضرت یوسف علیہ السلام کے, علم سے تم عروب ہو کے آئے تھے. تم میرے پاس اس لیے آئے ہو کہ تمہارے پاس علم نہیں تھا, تمہارے ارد گرد لوگوں کے علم نہیں تھا. اچھا یہ علم کی کمی اگر تمہیں تعبیر نہیں بتا سکتی تھی تو یہ علم کی کمی تمہیں زندگی کا راستہ بھی نہیں بتا سکے گی. بڑی حکمت سے یہ دعوت دی ہے. جہاں یہ سارے اصول جو میں بیچ میں گاہے بگاہے بتاتی رہی ہوں دعوت کے حوالے سے, وہاں دعوت کے حوالے سے کچھ اور اصول بھی نظر آ رہے ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام کا دعویٰ کہ یہ چھوٹا سا خطبہ ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ خطبہ بہت مختصر ہے, بہت مختصر ہے, بہت مختصر اور بہت شارٹ ہے. تو اپنی دعوت جب اس انداز میں چلتے پھرتے کہیں دینی ہے تو اس کو بڑا مختصر رکھیں. اور پھر مختصر نہیں ہے, بڑا جامع بھی ہے, بڑا کمپریہنسو ہے. مختصر ہے, جامع ہے, کلیئر کٹ ہے, دو ٹوک بات سمجھ میں آ رہی ہے, سیدھا سادہ ہے, عام فہم ہے. روزمرہ زندگی کے حالات پر ایک ہلکا سا تبصرہ اور اس میں سے ہی مثالیں ہیں, کوئی لفاظی نہیں ہے. کیونکہ دائی اپنی ذات سے متاثر نہیں کرنا چاہ رہا نا, لوگوں کو بات سمجھانا چاہ رہا ہے. لفاظی نہیں ہے, کوئی شعر شاعری کوئی لمبی چوڑی کوئی گفتگو کوئی ہے ایسی, کوئی گھمبیر گفتگو نہیں ہے. سیدھی سادھی کلیئر کٹ دو ٹوک کمپریہنسو مربوط مگر جامع بات ہے اور بڑا پر تاثیر ہے یہ خطبہ. اچھا ہمیں بھی زندگی میں بہت سے موقع ملیں گے. آپ سکول کسی بچی کو لینے کے لیے گئی ہیں, آپ یہاں سے اپنے شہر بس پہ جا رہی ہیں, آپ کے ساتھ ایک مسافر آپ کی بہن بیٹھ جاتی ہے. زندگی میں ہمیں انٹریکشن کے بہت سے موقع ملتے ہیں اور یہ سبھی زندگی کے موقع جہاں ہم اپنی سوسائٹی میں لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہیں, یہ سب کیا ہیں؟ یہ دعوت ہی کے تو موقع ہیں جو میرا رب دیتا ہے. تو ایسے تمام حالات کے لیے یہ میں سب کو کہہ رہی ہوں, اپنے چھوٹے چھوٹے افیکٹو مؤثر خطبے تیار کر لیجئے. آپ کسی وفات کے موقع پر جاتی ہیں, آپ کسی خوشی کے موقع پر جاتی ہیں, آپ کسی کے ساتھ انٹریکٹ کر رہی ہیں, بلنگ کاؤنٹر پہ جا رہی ہیں آپ کے ساتھ کوئی بیٹھا ہوا ہے. میں پھر کہہ رہی ہوں یہاں سے لے کے آپ ریل کا سفر کر رہی ہیں, ڈیوو کا سفر کر رہی ہیں, آپ جہاز میں سفر کر رہی ہیں, آپ بچی کو اسکول سے لینے گئی ہیں, اس کے ساتھ کسی اور بچی کی والدہ بیٹھی ہوئی ہے, کتنے موقع ہوتے ہیں انٹریکشن کے. تو یہ سوشل انٹریکشن کے سارے موقعوں سے فائدہ اٹھایا کریں. ہوتا کیا ہے,
ہمارے پاس جب ہمیں موقع ملتا ہے ہمارے پاس بات کرنے کا موادی کوئی نہیں ہوتا. کیوں؟ اس وقت پھر ہم سوچنے لگتے ہیں اب میں کیا کہوں، کون سی حدیث لاؤں. نہیں، اب سے کیا کرنا ہے؟ اپنے چھوٹے چھوٹے افیکٹو 5 سے 7 منٹ کی اس قسم کے بڑے دو ٹوک خطبے تیار کر کے رکھیے. ایسے جیسے دعوت نامہ تیار ہوتا ہے نا اور میں ہینڈ بیگ سے نکال کے اس کو دے دیتی ہوں، بس اسی طرح کے چھوٹے چھوٹے خطبے تیار کر لیجئے، کہیں نماز پر، کہیں طہارت پر، فرقہ واریت پر نہیں، بدعت پر نہیں، اس طرح کی باتوں پر نہیں، جنرل ڈیفیوز، والدین پر، موقع محل کی مناسبت سے وہ 4-5 منٹ کی بڑی افیکٹو مؤثر آپ کی تقریر ہر موقع کے لیے تیار ہونی چاہیے. تو 5-10-15 ایسے افیکٹو سے خطبے جس میں تھوڑی سی ایک حدیث، کوئی ایک خوبصورت سی آیت، سارا ہی قرآن اللہ کا خوبصورت ہے، ایک آیت، ایک حدیث اور کوئی چھوٹا سا انٹرسٹنگ کلپ جو ہے اس کو شامل کر کے ایک مربوط سا کوئی بیٹھے ہیں اور آپ اس کو نماز کا میسج دے دیجئے، کسی کو والدین کا میسج دے دیجئے، کسی کو حیا کا ایک پیارا سا میسج دے دیجئے. تو یہ جامع سے خطبے اپنے پاس لکھ لیجئے، بے شک مجھے چیک کرنے کے لیے دے بھی دیجئے. ہاں، اور انشاءاللہ بہت سے لوگ تیار کریں گے مختلف موضوعات پر، ایز اے کلاس فارغ ہونے کے بعد بیٹھ جائیے اور ایک دوسرے کی ڈیوٹی لگا دیجئے، تم اس پہ تیار کر دو، تم اس پہ تیار کر دو، تم اس پہ تیار کر دو، ٹھیک ہے؟ اور پھر وہ ہم سب ایک دوسرے کو سرکولیٹ کر دیں گے تاکہ مختلف حالات میں، اور پھر ہم نے اس کو رٹ لیا ہوگا، اس کو ہم نے یاد کر لیا ہوگا، اس کا سیکوینس بھی ہم نے یاد کر لیا ہوگا، موقع ملے گا بڑے پیار سے ہم وہ چھوٹا سا افیکٹو خطبہ لوگوں تک پہنچا دیں گے. یاد رکھیے گا، یہ معاشرے میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا ایک بڑا پیسو سا رول ہے. جب زندگی کا مقصد، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی بن جاتا ہے، تو پھر میں زندگی کا کوئی موڑ ایسا نہیں رہنے دوں گی جہاں پہ میں دعوت نہ پہنچاؤں. سمجھ میں آ گیا؟ اللہ نے آپ کو داعیہ کے کام کے لیے اگر منتخب کیا ہے تو اپنی زندگی کے صبح و شام کو اس دعوت کے لیے باپ نے اور میں نے مختص کرنے کا ارادہ کر لیا. اللہ قبول کر لے، اللہ اس میں برکت ڈال دے. اچھا، ایک تو یہ خطبے آپ نے تیار کرنے، کتنے منٹ کے ہوں گے؟ 4 سے 5 منٹ سے زیادہ نہیں ہوں گے، ہے نا؟ ٹھیک ہے، حقوق العباد پہ، حقوق اللہ پہ، بس اس سے زیادہ بھی کچھ نہیں. میں کہتی ہوں کسی معاشرے میں یہ دو حقوق ہی دلوائے جانے لگے ہیں تو انشاءاللہ بہت سی اصلاح ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ہم جب دعوت دیں گے تو اس کی تنقید نہیں کریں گے، ہم جنرل بات کریں گے. اچھا، اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کا ایک اور معاملہ دیکھیے، کہاں ہے؟ قید خانے میں ہے. کوئی تکلیف اب تک ایسی ہے جو ان کو نہیں آئی؟ مالی، جسمانی، روحانی، سوشل، سائیکلوجیکل، اکنامک، کوئی ایسا کرائسس، کوئی آفت ہے ایسی جو ٹوٹی نہیں؟ سبھی کچھ تو آ گیا، ایک سے ایک تکلیف آتی چلی جا رہی، کڑی ہے، ایک لڑی، ایک سلسلہ ہے تکلیفوں، آفتوں، مصیبتوں، آزمائشوں کا. قید خانے میں پڑے ہیں، ماں باپ سے دور ہیں، دار الکفر میں ہیں، غریب الوطن ہے، مالی تنگی ہے، بھوک ہے، افلاس ہے، قید ہے، تومت ہے، الزام ہے، غلامی ہے، سب کچھ ہی تو ہے. اس سے زیادہ تکلیف ہم میں سے کسی کو آئی یا ہے یا کسی کو ہو سکتی ہے؟ یکجا اتنی تکلیفیں اور آزمائشیں، لیکن اس میں کیا نہیں چھوڑا؟ وہ جو معاشرہ سب سے پہلے چھوڑتا ہے، اس تکلیف میں بھی وہ نہیں چھوڑا، دعوت نہیں چھوڑی. یہ ہے میری زندگی کا مقصد، تیرے دین کی سرفرازی. آج ہلکی سی مالی تنگی آتی ہے، میں کہتی ہوں گھر میں مہارانیوں کی میڈ چلی جاتی ہے، سب سے پہلا کام کون سا چھوٹتا ہے؟ میرا خیال ہے میں نے بات سمجھا دی. کوئی اونچ نیچ مد و جزر میری زندگی میں آتا ہے تو میرے اس معاشرے میں سب سے پہلا، وہ تو کام ہی ملا کا ہے، وہ تو کام ہی عالمہ کا ہے، میں تو ویسے ہی معاشرے پہ بڑا احسان کر رہی تھی، میں کوئی احسان نہیں کر رہی تھی. آج ہمارے زندگی میں سے اول تو 90% کی زندگی میں یہ کام آیا ہی نہیں، دعوت ابھی حصہ بنی ہی نہیں، اور جس کی بن بھی گئی اس کی زندگی میں سب سے پہلا کام ہلکے سے حالات کی اونچ نیچ میں سے جو نکلتا ہے وہ کیا ہے؟ کلاس پہ نہیں نہ جاتی آج، کیا فرق پڑتا ہے، ہر ہفتے ہی تو دیتی ہوں. نہ، یہ کلاسیں جب آپ کرنے لگیں گی اس میں ناغا مت کیجئے گا، یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں. جہاں بات کا ربط ضروری ہے وہاں کلاسوں کا تسلسل اور ربط ہونا بھی بہت ضروری ہے.
جب یہ سلسلہ غیر مربوط ہو جاتا ہے اور یہ غیر مربوط کا پیغام میری طرف سے جانے لگتا ہے. مجھے بتائیں جب ماں پانچ کی بجائے ایک دن چار نمازیں بچے کے سامنے پڑھتی ہے تو بچے کو کیا پیغام جاتا ہے؟ ایک نماز چھوڑی جا سکتی ہے نا. تو جب ایک دعوت دینے والا استاد غیر حاضری کرنے لگتا ہے تو وہ طالب علموں کو کیا پیغام ملتا ہے؟ غیر حاضری کی جا سکتی ہے, تاخیر کی جا سکتی ہے, دنیاوی کاموں میں الجھ کے یہ دعوت میں سے ہاتھ نکالے جا سکتے ہیں. یہ پیغام آپ کی طرف سے نہیں جانا چاہیے آپ کے طالب علموں کو. لگاتار کنٹینیوٹی, تسلسل, ہر حالت میں کام چلتا رہے گا. اچھا, بڑی سے بڑی مشکل آئی ہے, ہر حال میں دعوت جاری ہے. پھر دوسری بات کیا, ہر جگہ دعوت دے رہے ہیں, غلام تھے تب بھی دے رہے ہیں, اب قید خانے میں بھی دے رہے ہیں, ہر جگہ دعوت ہو رہی ہے, ہر حال میں ہو رہی ہے, ہر جگہ ہو رہی ہے اور ہر ایک کو ہو رہی ہے. کیا خیال ہے, نظر آ رہا ہے کہ نہیں؟ اپنوں کو, پرایوں کو, دوستوں کو, دشمنوں کو, دینداروں کو, مشرکوں کو, فاسقوں کو, فاجروں کو. یاد رکھیے گا, دعوت میرے رب کی ہے, کسی کا اجارہ نہیں ہے. اور دعوت کہاں تک دینی ہے؟ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم. دعوت تو خاص عام سب کو دینی ہے, کافر فاسق مجرم سب کو دینی ہے. آج ہم اپنی دعوت میں بھی لوگوں کو مختص کر لیتے ہیں. میں اپنی ذاتی زندگی اگر آپ کو بتاؤں تو مجھے یاد ہے کہ جب میں نے کلاسز شروع کی تھی تو بہت دل تڑپتا تھا, دل کرتا تھا کہ فلاں کو بھی دوں, فلاں کو بھی دوں. تو بس اوقات مجھے یاد ہے کہ آغاز میں میں جب وہ مجھے یاد ہے کہ میں نے ایک ہینڈ ریٹن سا ہینڈ آؤٹ بنایا ہوا تھا, بھولا بھالا سا, اور میں نے ہاتھ کے ساتھ وہ پرچیاں بنائی ہوئی تھی اپنی ویکلی کلاس کے تعارف کی. اور میں جہاں بھی جاتی تھی نا تو میں اپنے بیگ میں سے نکال کے, اور پھر ان کو ڈھیر ساریوں کو پہلے میں ہاتھ سے لکھتی تھی, پھر آہستہ میں نے سوچا میں ہاتھ سے کیوں لکھتی ہوں, وہ چار لکھ کے میں فوٹو کاپی کرا کے پھاڑ لیتی تھی. یہ سیکنڈ اسٹیپ تھا دعوت کا. اور پھر اس کے بعد وہ پرنٹ ہونے لگیں, پھر وہ کمپوز ہونے لگیں, اب الحمد للہ وہ پتہ نہیں کہاں کہاں جاتی ہیں. وہی بات ہے کہ آواز لگانا تمہارا کام ہے, پہنچانا ہمارا کام ہے. تو مجھے یاد ہے کہ وہ میرے ہینڈ بیگ میں میری ہینڈ ریٹن پرچیاں ہوا کرتی تھی. میں جہاں بیٹھتی تھی نا میرا دل کرتا تھا میں اس کو اٹھا کے دے دوں, اور میں دے بھی دیتی تھی. لیکن بس اوقات مجھے یاد ہے میرے بالکل ابتدائی دنوں میں میں جب قرآن کلاس کی دعوت دیتی تھی تو میں کچھ ڈفرینشیٹ کر جاتی تھی کہ یہ جین پہننے والی, یہ کھلے بالوں والی خاتون, یہ میں دعوت دوں گی تو کیا یہ خاک آئے گی میری کلاس میں؟ اور مجھے جو ظاہرتاً بڑی ایک ذرا کچھ صالحیت کا عنصر ظاہرتاً نظر آتا تھا نا, میں اس کو جھپٹ کے دے دیتی تھی. اور جہاں مجھے لگتا تھا کہ یہاں کہاں بات میری دال گلے گی, اس کو میں دعوت نہیں دیتی تھی. یہ ہوتا ہے بس اوقات, ہمارا رجحان اس نے کہاں ہے, یہ لگتا ہے آ جائے گی. کبھی دعوت کسی کی ظاہری کیفیت پر دینے سے رک مت جایا کریں, کبھی مت دیں. مجھے یاد ہے کہ میں نے سیکھا اس طرح کہ ایک دفعہ میں نے ایک خاتون کو دعوت دی, اور میں نے جب دعوت دی تو میں نے اپنی مرضی سے نہیں, انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ, چونکہ انہوں نے میرا یہ حلیہ دیکھا تو انہوں نے کہا کہ آپ قرآن پڑھاتی ہیں. پہلے میں نے سوچا کہ میں اس کو ہینڈ آؤٹ دوں, میرے دل میں شیطان نے ڈالا کہ نہیں یہ کہاں آئے گی, اور میں نے نہیں دیا. وہ خود میرے پاس آ کے بیٹھی اور انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کہیں قرآن پڑھاتی ہیں یا قرآن پڑھتی ہیں؟ میں نے کہا جی میں پڑھاتی بھی ہوں اور میں پڑھتی بھی ہوں. اچھا, باتوں میں بات شروع ہو گئی. انہوں نے کہا کہ آپ کون ہیں؟ میں نے بتایا اس طرح کہاں ہوتی ہیں. میں نے بتایا کہ میں گائنیکولوجسٹ ہوں, میں پریکٹس کرتی ہوں, یہ وہ. اچھا, پھر کہتی ہیں اچھا آپ کہاں پڑھاتی ہیں قرآن؟ آئی لوکڈ انٹو ہر فیس اینڈ آئی سیڈ کہ اچھا تم نے بھی مجھ سے قرآن کلاس کی بات پوچھنی تھی. میں نے جھٹ سے اپنا ہینڈ آؤٹ نکالا اور میں ان کے ہاتھ میں تھما دیا. اور بلیو یو می, اسی ہفتے دو دن کے بعد تھرسڈے کو میری کلاس تھی, اینڈ آئی سو ہر دیئر. اس دن کے بعد میں نے یقین کرے, میں نے ارادہ کر لیا کہ آج میں اپنے گمان کے بعد, آج کے بعد میں کسی کو دعوت دینے سے رکوں گی نہیں. کسی کو اس کی ظاہری خلیے, اس کی حالت, اس کی مالی حالت, اس کے عمل کی حالت, اس کے اخلاق کی کیفیت, اس کے کسی چیز کی وجہ سے دعوت دینے میں ہاتھ اور زبان کی تنگی کا شکار مت ہو. اور دعوت بار بار دیتے رہا کریں. بس اوقات ہم دعوت دیتے ہوئے نا پریشان بھی ہو جاتے ہیں, نا امید بھی ہو جاتے ہیں. کتنی دیر سے تو بتا رہی ہوں, فرق ہی نہیں پڑ رہا. بتاتے رہا کریں, بتاتے رہا کریں. کیوں؟ کیونکہ بس اوقات ایک ہی بات ایک شخص کو, ایک ہی بات دس دفعہ نہیں کلک کرتی,
لیکن یارویں دفعہ کلک کر جاتی ہے. کیسے؟ کیونکہ دل کی حالت ہمیشہ ایک جیسی نہیں، ماحول ہمیشہ ایک جیسا نہیں ہوتا. وہی شخص جس کو ایک ہی بات میں نے 10 دفعہ بتائی، کسی کو غم کی حالت میں بات جلدی سمجھ آتی ہے، کسی کو خوشی میں سمجھ میں آتی ہے. کبھی دل کی کوئی ایسی کیفیت ہوتی ہے کہ وہی بات اس نے اپنے استاد سے 10 دفعہ سنی ہوتی ہے لیکن اثر نہیں ہوا ہوتا، لیکن بس ایک حالت میں وہی بات سننے کے بعد دل بدل جاتا ہے. دعوت میں کبھی نا امید نہ ہو، کبھی ثابت قدمی کو نہ چھوڑیں، لگاتار دیں، ہر ایک کو دیں، ہر حالت میں دیں، ہر جگہ دیں، ہر وقت دیں. ارے قید خانے تک میں تو دعوت ہو رہی ہے. بس اوقات بچیاں شادی کے بعد اور کچھ خواتین اپنے شوہروں کے گھروں کو بھی قید خانہ سمجھنے لگتی ہیں. اس نے تو مجھے قید کیا ہوا ہے، کہیں نکلنے نہیں دیتا، کہیں آنے جانے نہیں دیتا. ساس نے قید کر دیا، سسر نے قید کر دیا، میرا شوہر ہی بڑا سخت ہے. قید خانے میں بھی دعوت جاری ہے. ہاں وہ دعا یاد رکھیں، میں آپ سے اپنی استاد کی دعا سکھا بتایا کرتی ہوں نا، حافظ صاحب نے مجھے دعا سکھائی کہ دعا بہت زیادہ کیا کرو کہ الہی میرے حالات کو مجھ پر غالب نہ کرنا، مجھے اپنے حالات پر غالب رکھنا. یہ ہے، حالات غالب نہیں آ رہے، قید ہے، زندہ ہے، بھوک ہے، افلاس ہے، قریب الوطنی ہے، دار الکفر کا قیام ہے، غلامی ہے، الزام ہے، تومت ہے، ہر ہی آزمائش ہے، لیکن حالات غالب نہیں آ رہے. یہ تو آپ بہت زیادہ مانگا کریں. اور اللہ مجھے غیر اہم سے اہم کی طرف مائل کر دے. یہاں غیر اہم کی طرف توجہ نہیں ہے، یہ مجرم ہے نا، یہ اہم نہیں ہے، یہ اللہ کا بندہ ہے، یہ اہم ہے، یہ اللہ کی مخلوق ہے، یہ اہم ہے. اللہ مجھے غیر اہم سے اہم کی طرف مائل کر دے، اور اللہ مجھے میرے حالات پر غالب رکھنا، میرے حالات کو مجھ پر غالب نہ کرنا. دعوت کے اصول سمجھ آئے؟ دعوت دینی ہے ہر حال میں، ہر جگہ، ہر وقت، ہر ایک کو. کیسے؟ حکمت سے، محبت سے، اور دل کے خلاص اور خلوص سے. دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں، طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. اثر وہی بات کرے گی جو آپ کے دل سے نکلے گی، اور دل سے وہی نکلے گی جس پر آپ وقت لگائیں گے. اللہ ہمیں تاثیر سے، احسان سے، حسن سلوک سے، حسن اخلاق سے یہ دعوت معاشرے تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما دے. اچھا جی، افیکٹو سی دعوت دے کے کہا یہی ٹھیک رستہ ہے، مگر اکثر لوگ نہیں جانتے. اے زندہ کے ساتھی ہو، تمہارے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ تم میں سے تو ایک شخص وہ ہے جو اپنے رب یعنی شاہ مصر کو شراب پلائے گا، رہا دوسرا تو اسے سولی پر چڑھایا جائے گا. دو لوگ تھے نا، ایک نے کہا تھا کہ میں نے دیکھا ہے کہ میں رس نہ چوڑ رہا ہوں، تو اس کو حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا تم نے جو یہ خواب میں رس نہ چوڑنے کا عمل دیکھا ہے، اس کا مطلب یہ کہ وہ جو نچڑا ہوا رس ہے اس کا شراب تم اپنے مالک کو یعنی شاہ مصر کو اس کو تم شراب پلاؤ گے، یعنی ساقی بن جاؤ گے، شاہی مہمان خانے کے ساقی بن جاؤ گے. اور دوسرے کو کہا کہ جو تم نے دیکھا کہ میرے سر کے اوپر روٹیاں اس کو پرندے نوچ رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ بتائی کہ تمہیں سولی چڑھایا جائے گا. آپ کو پتہ ہے کہ اس دور میں لوگوں کو جب سزا دی جاتی تھی، قتل کی سزا دی جاتی تھی، تو ان کے ہاتھ پاؤں کے اوپر وہ نیلز اور وہ کیل وغیرہ گاڑ دیے جاتے تھے، اور ان کو کروسیفائی کر دیا جاتا تھا نا، اور پھر وہیں پہ ان کو لٹکتا ہوا رہنے دیا جاتا تھا، وہ وہیں پہ مر جاتا تھا، اور وہیں پہ اس کی لاش کو وہ کیا کرتے تھے کہ پرندے اور چیلیں اور گدے وغیرہ جو ہیں وہ نوچتی ہیں. تو یہ تعبیر کہ اس نے دیکھا کہ میرے سر کے اوپر روٹی اور پرندے نوچ نوچ کے کھا رہے ہیں، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے تعبیر یہ بتائی کہ تمہیں سولی چڑھایا جائے گا. گویا یاد رکھیے گا، یہ ظاہری چیزوں سے تعبیر نہیں، علم الرؤیا اور تعبیر کا علم ایک باقاعدہ علم ہے. اور خاص خوابوں کی کیفیت آپ ظاہرتاً یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ایک سانپ کا آنا ہمیشہ ایک ہی علامت دے گا اور ایک ہی تعبیر بتائے گا، یا آگ کا دیکھنا ہمیشہ ایک ہی تعبیر بتائے گا. مختلف رات کے اوقات میں، مختلف عمروں کے لیے، مختلف حالتوں کے لیے، مختلف سچویشنز میں ایک ہی چیز مختلف علامتیں بھی دیتی ہیں علم الرؤیا کے حوالے سے. بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ طریقہ بھی نظر آ رہا ہے کہ جو علم تھا، خوابوں کی تعبیر کا علم تھا، اس کو اپنے پرائے سب کے لیے مفید بنایا. علم کیا ہے؟ اللہ کی ایک امانت ہے، اور اس علم کے نعمت کے عملی شکر کا طریقہ کیا ہے؟ کہ اس کو اللہ کے احکامات کے مطابق استعمال کیا جائے، علم کو اللہ کے بندوں کی خدمت کے لیے استعمال کیا جائے، اور علم کو لوگوں کو فیض پہنچانے، فائدہ پہنچانے اور ان کی معاونت کے لیے استعمال کیا جائے.
پھر ان میں سے جس کے متعلق یہ خیال تھا کہ وہ رہا ہو جائے گا اسے یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اپنے رب یعنی شاہ مصر سے میرا ذکر کرنا کیونکہ تو نے تو اب شاہی سقہ بن جانا ہے نا تو نے وہاں پہ جا کے شراب پلانی ہے تو جب تو بادشاہ کی اس میں جائے گا جیل خانے سے آزاد ہو کے تو جو بادشاہ کی اس میں جائے گا کورٹ میں تو پھر ذکر کرنا کہ ایک بہت ہی میرا خیر خاص شخص تھا وہ اتنا فائدہ دینے والا اتنا سمجھدار سا شخص ہے وہ قید خانے میں تو اس کا ذکر کرنا مگر شیطان نے اسے غفلت میں ڈالا کہ وہ اپنے رب شاہ مصر سے اس کا ذکر کرنا بھول گیا اور یوسف کتنی دیر فِس سجنی قید خانے میں رہے بزع سنین کتنے سال اسے میں نے آپ کو ترجمہ لکھاتے ہوئے بتایا تھا تقریباً 8 سے 9 سال چند سال جو ہیں less than a decade کچھ میں آتے ہیں 3 سے 9 سال جیسے ہم انگلش میں کہتے ہیں نا دہائی اور پھر ہم صدی کہتے ہیں تو اسی طرح اور یا انگلش میں ہم ڈیکیڈ کہتے ہیں یا سینچری کہتے ہیں اس طرح بزع سنین سے مراد چند سال تقریباً 3 سے لے کے 9 یا 4 سے لے کے 8 سال تک اس سے مراد ہے ایک اصول یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ شیطان وعدہ خلافی کی طرف وسوسے ڈالتا ہے شیطان نیکی بھلائی کے کاموں میں غفلت ڈالتا ہے تو گویا اگر نیکی اور بھلائی کے کاموں میں عامل رہنا چاہتے ہیں تو پھر لگاتار کیا ضروری ہے شیطان کے وسوسوں شیطان کے دھوکوں اور شیطان کے فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگنے ضروری ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کے اس عمل کو اپنے لیے جاری کر لیجیے ایک روز بادشاہ نے کہا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ 7 موٹی گائیں ہیں جن کو 7 دبلی گائیں کھا رہی ہیں اور اناج کے 7 بالیں ہری ہیں اور دوسری 7 سوکھی ہیں اے اہل دربار مجھے اس خواب کی تعبیر بتاؤ اگر تم خوابوں کا مطلب سمجھتے ہو پھر وہی بات سمجھ میں آ رہی ہے خواب برحق ہیں خوابوں کی تعبیر برحق ہیں اور یہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ خوابوں کی تعبیر ہر صاحب علم سے نہیں صرف اس شخص سے جس کے پاس تعبیر کا علم ہے اس سے پوچھا جا سکتا ہے لوگوں نے کہا یہ تو کچھ پریشان سے خیال ہیں ہم نے ترجمے میں پڑھا تھا نا کہ یہ منتشر خیالوں کی گتھیاں ہیں یہ کچھ گتھیاں ہیں کچھ پوٹلیاں ہیں خیالوں کی یعنی بکھرے ہوئے پراگندا سے خیال ہے اور ہمیں اس طرح کے خوابوں کا مطلب نہیں آتا گویا کیا اصول پتہ چل رہا ہے کہ جس شخص کے پاس خوابوں کی تعبیر کا علم نہ ہو وہ تعبیر نہیں بتائے گا اور جس کے پاس علم ہے بھی اگر اس وقت اس کو سمجھ نہیں آ رہا تو بھی وہ کیا کہہ دے گا وہ اپنی انا کا معاملہ یا اپنے تکبر کے معاملے میں آ کے جھوٹ موٹ سے گھڑ کے نہیں بتا دے گا وہ کیا کہے گا لا ادری مجھے نہیں پتا علم کی کمی کا اعتراف کرنا ایک صاحب علم کا ظرف بھی ہے اور اس کے لیے لازم بھی ہے ان 2 قیدیوں میں سے جو شخص بچ گیا تھا اور اسے ایک مدت دراز کے بعد اب بات یاد آئی تو اس نے کہا کہ آپ حضرات کو اس کی تعویل بتاتا ہوں مجھے ذرا قید خانے میں یوسف علیہ السلام کے پاس بھیج دیں یہ ہے میرا رب میں نے اپنے رب کو اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے پہچانا یہ ہے میرا رب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب جہاں جو چیز چیز کا ارادہ کیا ہوتا ہے وہ کر ڈالتا ہے اصول پھر دیکھ لیجیے وہ سارے اصول یہاں نظر آ رہے ہیں انہوں نے قید کرنے کی کوشش کی اللہ نے چاہا تو قید ہوا انہوں نے جتنی دیر قید کر کے بھولانے کی کوشش کی انہوں نے تو قید کی کوشش کی تھی اللہ نے جب جہاں جس وقت نکالنے کا ارادہ کیا ہوا کیا قید کرنے والے حالانکہ حاکم تھے اتنا بڑا جتھا تھے کیا ان کی چلی نہیں ان کی نہیں چلا کرتی انسان کی مرضی صرف اور صرف تب تک چلتی ہے جب تک اللہ کی مرضی اس کے ساتھ جب اللہ کا حکم انسان کی مرضی کے برخلاف ہو تو پھر مرضی انسان کی نہیں اللہ ہی کی چلا کرتی ہے ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے انہوں نے تو لمبے دور تک قید کرنا چاہا تھا لیکن اللہ نہیں قید کرنا چاہتا تھا اللہ جب تک قید کرنا چاہتا تھا اللہ نے حکمت سے قید کروایا چاہتا تھا اللہ نے اس قید سے نجات کروا دی سمجھ میں آ رہا ہے ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے اللہ جو چاہتا ہے اس کے وسیلے اسباب وہ حاکم جس کے قبضہ قدرت میں سب ہے جس کی 2 انگلیوں کے درمیان دل ہے وہ خود ہی حالات بنا لیتا ہے نا امید نہ ہوا کریں مایوس نہ ہوا کریں مشکل بڑی سے بڑی میں حکمت ہے مشکل بڑی سے بڑی میں خیر ہے سمجھ آ رہے قید میں خیر بھی تھی قید میں حکمت بھی تھی وہ میں نے آپ کو سمجھا دیا اور پھر اب سمجھ آ گیا کہ جب اللہ کی طرف سے تکلیف آتی ہے تو وہ تکلیف ہمیشہ نہیں رہتی کبھی وہ تکلیف جلدی ٹلتی ہے کبھی تاخیر سے ٹلتی ہے کنویں میں پھینکے جانے کے بعد کیا کنویں میں چھوڑ دیا تھا
اللہ نے نکلوا لیا تھا, جب بکے تھے تو کیا غلامی ہی میں رہے تھے؟ نہیں, جب الزام لگا تھا تو کیا الزام کو رد کرنے کے لیے گواہ اللہ کی طرف سے آ نہیں کیا تھا؟ کبھی مدد جلدی آتی ہے, کبھی تاخیر میں آتی ہے, کبھی مدد فوری آ جاتی ہے اور تکلیف فوری ٹل جاتی ہے, اور کبھی تکلیف بضع سنین کچھ سالوں کے بعد ٹلتی ہے. تکلیف میں سال کیسے گزریں گے؟ بس اوقات تکلیف میں تو آئی ہوئی ایک ایک رات سو سو سال کے برابر بن جاتی, لیکن یاد رکھا کریں, سو سال کے برابر وہ تکلیف کی رات اس کی نہیں بنے گی جس کو پتا ہے کہ یہ ٹل جائے گی. جس کو یقین ہوگا کہ یہ تکلیف آئی ہے اس میں کوئی حکمت ہے, یہ تکلیف آئی ہے اس میں کوئی خیر ہے, اور یہ تکلیف آئی ہے یہ تکلیف کی زندگی بھی عارضی ہے اور یہ تکلیف بھی عارضی ہے, اس تکلیف کو علیم خبیر سبھی دیکھ رہا ہے, وہ اس کو ٹالنے کا وسیلہ ضرور بنائے گا. ان اللہ مع الصابرین, اللہ مدد کرتا ہے توکل کرنے والوں کی. قید خانے میں ڈالا تھا, کیا وہیں پہ چھوڑ دیا تھا؟ جب اللہ نے چاہا تھا تب قید خانے میں ڈالا تھا. کیوں اللہ نے چاہا تھا؟ وہ اس لیے ڈالا تھا. کتنی دیر کے لیے اللہ نے چاہا تھا؟ اتنی دیر ڈالا تھا. اور جب اللہ نے نکالنا چاہا تھا, یاد رکھیے گا, جب اللہ کسی کے ساتھ خیر کا ارادہ کر لے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اس کی خیر کو روک نہیں سکتی, اور جب اللہ تکلیف کا ارادہ کر لے تو پھر کوئی بڑی سے بڑی طاقت تکلیف سے بچا نہیں سکتی. مجھے پلٹنا کس کی طرف ہے؟ مجھے بھروسہ کس پر کرنا ہے؟ مجھے رجوع کس پر کرنا ہے؟ مجھے توکل بھی اسی پر کرنا ہے, مجھے رجوع بھی اسی کی طرف کرنا ہے, مجھے حاجت روائی بھی اسی کے سامنے کرنی ہے, مجھے جھولی بھی اسی کے آگے پھیلانی ہے. اللہ تکلیفیں کاٹ دیتا ہے, اور جب کاٹتا ہے تو پھر وہ اپنی شان سے کاٹتا ہے. کس کی کاٹتا ہے؟ جو صبر کرتے ہیں. کس کی سنتا ہے؟ جو توکل کرتے ہیں. اور کس کی کاٹتا ہے؟ جو دعائیں کر کے اس کی طرف پلٹتے ہیں. کل میں نے ایک بہت انٹرسٹنگ سا فیس بک پر کسی نے مجھے پوسٹ کیا, بہت انٹرسٹنگ سا واقعہ ہے, میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کرنا چاہتی ہوں, کافی لبے لباب اس سے ساتھ ملتا جلتا بھی ہے. واقعہ بہت انٹرسٹنگلی نریٹ بھی ہوا تھا, شاید میں اتنی اچھی طرح نریٹ نہیں کر پاؤں گی. قصہ انہوں نے سنایا بنیادی طور پر ایک ڈاکٹر کا, وہ ڈاکٹر نیورولوجسٹ تھا. وہ ڈاکٹر جو تھا وہ بہت ماہر نیورولوجسٹ تھا, اور اتنا ماہر نیورولوجسٹ اور اتنا مشہور تھا اور اتنا ایکسپرٹ تھا کہ اس کی بہت زیادہ پریکٹس تھی, اور اتنے مریض اور اتنے مریضوں کی ریل پیل کے چھ چھ آٹھ آٹھ مہینے کے بعد اس کی اپوائنٹمنٹ ملتی, اور پھر اتنا ریناؤنڈ اور اتنا ایکسپرٹ کہ صرف اپنے علاقے میں پریکٹس اور اپنے علاقوں میں مریضوں کو مستفید نہیں کرتا تھا, اپنے علاقے میں تو نو نو مہینے کے بعد اس کی اپوائنٹمنٹ ملتی تھی. آج ہمارے یہاں بھی کچھ ایسے لوگ موجود ہیں, مانگ ہی اتنی ہے, ویسا کوئی اور ہے ہی نہیں, تو لہٰذا وہ علم کے درجے پر پہنچ چکا تھا کہ اس کی اتنی پریکٹس تھی کہ نو مہینے کے بعد تو کہیں جا کے اس کی اپوائنٹمنٹ ملتی تھی. لیکن وہ کیا کرتا تھا کہ وہ بہت مختلف علاقوں میں سفر بھی کرتا رہتا تھا, اور بہت سی مختلف جگہوں پہ جاتا تھا تاکہ وہاں پہ بھی لوگوں کو فیض پہنچائیں, اور وہاں پہ بھی جا کے اس کی اپوائنٹمنٹس ہوتی تھیں, اور وہاں پہ بھی وہ پیشنٹس کو دیکھتا تھا, فری نہیں دیکھتا تھا لیکن وہ ٹریول کرتا رہتا تھا. اب ایک ایسے سفر کی رودات وہ خود سناتا ہے, یہ نیورولوجسٹ ڈاکٹر خود اپنے سفر کی رودات سناتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میری کہیں ایک اور علاقے میں بہت زیادہ بکنگز تھیں, اور بہت زیادہ فرمائش پہ مجھے وہاں بلایا گیا, اور میں ٹریول کرنے کے لیے بائی ایئر جا رہا تھا, میں جہاز پر سوار تھا, اور جسٹ ان دا مڈل آف دا ٹریول کیا ہوا کہ ایک دم سے جسٹ فرام نو ویئر, کوئی کہیں بادل نہیں تھے, کوئی ویدر میں فور کاسٹ نہیں تھی بارش کی, کچھ بھی نہیں تھا, اور مڈل آف نو ویئر ایک دم سے بہت زیادہ بارش, طوفان, آندھی, بجلی کڑکنے لگتی ہے, اور ہمارا جہاز جو ہے نا وہ ڈگمگانے لگتا ہے. اور پھر کہتے ہیں کہ ایک دم سے کیا ہوا کہ وہ جو بجلی ہے نا اس کی کڑک جہاز کے ایک انجن پر پڑی, اور جہاز کا ایک انجن خراب ہو گیا, اور کہتے ہیں کہ پائلٹ کو فورس لینڈنگ کرنی پڑی, جیسے زبردستی لینڈ کرنا پڑتا ہے, اور ہم نے زبردستی لینڈ کیا, اور لینڈ ایسے امن سے کیا کہ ہمارے پورے کریو اور پورے کے پورے جو مسافر تھے ان میں سے کسی ایک کا بال بھی بیکا نہیں ہوا. بڑی مشکل سی کریش لینڈنگ, وہ پائلٹ بھی بہت ہی ایکسپرٹ تھا, کریش لینڈنگ ہوئی, ایکسپرٹ کریش لینڈنگ ہوئی, اور بس ہم سارے کے سارے بچ گئے. اور جب لینڈ کیا تو ایک ایسا ریموٹ اور ڈیزرٹڈ علاقہ تھا کہ بس وہاں پہ مطلب ایک آبادی تو تھی
اور چھوٹی سی ایک بستی تو تھی لیکن وہاں پہ مطلب بالکل ایک انون سا ایک علاقہ تھا اور وہاں پہ کوئی اس جہاز کے ریپیئر ہونے کا امکان نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا, اور وہاں پہ بھی کوئی ایئرپورٹ اور کوئی کچھ بھی نہیں تھا کہ کوئی جہاز آتا اور ہمیں مدد کرتا اور ہمیں لے جاتا. تو کہتے ہیں کہ میں نے جب سارا کریو اترا تو میں نے پائلٹ سے مخاطب ہو کر پوچھا کہ دیکھو میری بھائی بات یہ کہ میری تو فلاں فلاں علاقے میں بہت زیادہ سٹنگز ہیں اور بہت زیادہ لوگوں کی اپوائنٹمنٹس ہیں, تو آئی وانٹ ٹو گیٹ دیئر, تو وہ علاقہ تم لوگوں کو جہاز کی مدد کب آئے گی اور ہمیں یہاں سے کب ریسکیو کیا جائے گا؟ تو اس نے کہا کہ ابھی تو میرا ان کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے اور لوگوں کا ہم تک پہنچنے کا بھی ابھی کوئی امکان نہیں ہے, اور میں تمہیں مشورہ دیتا ہوں کہ یہاں پہ جو آبادی ہے یہاں سے تم کوئی گاڑی وغیرہ ہائر کر لو, کوئی اپنی کار لے لو, اور اگر تم سفر کرو گے تو تقریباً 1.5-2 دن میں تم اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ جاؤ گے, اور تمہاری اپوائنٹمنٹ جو 2 دن بعد کی ہے یو ول میک اٹ, تم آپ اپوائنٹمنٹ میں پہنچ جاؤ گے تو تم یہاں سے گاڑی لے لو کیونکہ ہمارا تو یہاں پہ ابھی کوئی امکان دور دور تک نظر نہیں آ رہا. کہتے ہیں کہ میں اس آبادی میں گیا اور میں نے وہاں سے گاڑی لی اور میں نے گاڑی ہائر کی اور ڈرائیور جو ہے وہ گاڑی چلانے لگا, اور کہتے ہیں کہ میں گاڑی میں تھا تو یکا یک وہ آندھی طوفان بارش جو پہلے تھی وہ پھر آ گئی, اور کہتی کہ اتنی بارش ہونے لگی, اتنی بجلی کڑکنے لگی, اتنی موسلا دھار بارش ہو گئی کہ سڑک جل تھل ہو گئی, اور اتنی بارش تھی کہ فل سپیڈ پر بھی ہمارے وہ شیشے صاف کرنے کے لیے وہ چل رہی تھی اور کچھ نظر نہیں آ رہا تھا, اور کچھ چلنا بالکل نیکسٹ ٹو امپاسبل ہو گیا تھا کہ گاڑی بالکل جام ہو کے بلاک کر کے کھڑی ہو گئی, ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے. کہتے ہیں گاڑی کھڑی ہوگی, ہم آگے نہیں جا سکتے. گاڑی کھڑی ہوگی تو کہتے ہیں کہ میں نے گرد و پیش میں نگاہ دوڑائی, وہ چھوٹی سی بستی تھی اور مین روڈ کے اوپر ایک چھوٹا سا گھر تھا, پرانا سا گھر تھا. کہتے ہیں میں نے وقت دیکھا تو میں نے کہا یہ تو نماز کا وقت ہے, اور میں نے اپنے وہ جو ڈرائیور تھا اس کو کہا کہ ہم یہاں پہ رکتے ہیں اور ہم نا ایٹ لیسٹ یہ جو گھر میں لوگ ہیں ان کو بتاتے ہیں اپنا مسئلہ اور ہم ایٹ لیسٹ نماز تو ادا کر لیں نا, کیونکہ وضو بھی نہیں ہے اور جگہ بھی نہیں ہے, تو ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں رکنے دیں اور ہم نماز ادا کر لیں. کہتے ہیں کہ بس اس امید سے میں نے دروازے پر دستک دی, اور دروازے پر دستک دی تو ایک بڑھیا سی خاتون جو ہے نا وہ نکلی اور بس اپنے آنسو پونچھ رہی تھی, اور اس نے دروازہ کھولا اور ہم نے اسے اجازت مانگی, اسے سلام کر کے, اور ہم نے اپنی مختصر سی روداد سنائی اور اس کو کہا کہ اس طرح ہم نا نماز پڑھنا چاہتے ہیں صرف. تو اس نے کہا کہ ہاں آ جاؤ, میں بھی نماز ہی پڑھ رہی تھی اور میرا بس جا نماز ابھی پڑھا ہی ہوا ہے اور میں ابھی مسلے سے اٹھی ہوں تمہاری دستک سن کے, تو آؤ تم پڑھائے نماز تم بھی پڑھ لو. کہتے ہیں ہم نے وضو کیا, ہم نے نماز پڑھی, اور اس نے ہماری نا چائے کے ساتھ کچھ تھوڑی سی مہمان نوازی کی. اور کہتے ہیں کہ یہ بڑھیا سی خاتون تھی اور اس کے گھر میں ایک بچہ تھا, چھوٹا سا ایک بچہ تھا, اور پھر کہتے ہیں کہ اتنی اس نے مہمان نوازی میں چائے وغیرہ پلائی, تو جب ہم اٹھ کے رخصت لی ہم نے ہم اٹھنے لگے تو میں نے اس سے ایسے ہی ذرائع وہ جیسے اس نے آپ کی توازو کی, تو میں نے پوچھا کہ آپ کون ہیں اور یہ کون ہے بچہ؟ تو اس بڑھیا خاتون نے بتایا کہ یہ میرا نواسا ہے اور میری بیٹی اور میرا داماد جو ہے نا وہ دونوں فوت ہو گئے اور اب یہ میرے پاس ہے یہ میرا نواسا. اور کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ یہ میں نے دیکھا کہ جتنی دیر ہم بیٹھے رہے یہ بچہ روتا رہا ہے, تو کیا معاملہ یہ بچہ رو کیوں رہا ہے؟ تو اس پہ بڑھیا نے کہا کہ یہ جو میرا نواسا ہے نا اصل میں یہ بہت شدید بیمار ہے, اور یہ اتنا بیمار ہے کہ میں اس کو بہت سے ڈاکٹروں کے پاس لے کے گئی ہوں اور میں بہت زیادہ اطباء کے پاس لے کے گئی ہوں, لیکن کہیں سے نا ہماری شفا کا معاملہ نہیں ہوتا, اور میں جس کے پاس بھی لے کے جاتی ہوں لوگ مجھے جواب دے دیتے ہیں. اور اب میرے بھائی ہوا یہ ہے کہ ابھی پچھلے ایک مہینہ پہلے میں کسی ایک کنسلٹنٹ کے پاس اس کو لے کے گئی ہوں, اور میں نے اپنی پوری کوشش اور اپنی پوری پونجی لگا دی ہے کہ میں اس کا کسی طرح علاج کروا دوں, لیکن کوئی رستہ ہی نہیں نکل رہا. اور میں کسی ڈاکٹر کے پاس گئی ہوں اور کچھ دن پہلے انہوں نے مجھے ایک ایسے ڈاکٹر اور کنسلٹنٹ کی خبر دی ہے, اور انہوں نے مجھے کہا ہے کہ یقیناً تمہارے بچے کا یہ علاج جو ہے نا وہی ڈاکٹر کر سکتا ہے, اور انہوں نے مجھے اس ڈاکٹر کا نام اور پتہ بھی بتایا ہے. اور میرے بھائی میرے بستی کے بہت سے لوگوں نے میری بڑی مدد کی ہے اور اس ڈاکٹر کا پتہ لے کے اپوائنٹمنٹ لے بھی لی ہے, لیکن اپوائنٹمنٹ جو ہے نا وہ 8-9 مہینے کے بعد کی ملی ہے. اور میرے یہاں کے جو ڈاکٹر لوگ ہیں وہ مجھے یہ بتاتے ہیں کہ اس بچے کے پاس زیادہ مہلت نہیں ہے اور یہ شاید 8-9 مہینے زندگی نہیں پائے گا الا یہ کہ اللہ چاہے گا, اور بس میں بہت ہی پریشان ہوں. اور میں نے پوری کوشش کر لی ہے کہ اس ڈاکٹر کی اپوائنٹمنٹ میں کہیں لوں, لیکن وہ لوگ صاف جواب دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں اس کا وقت نہیں ہے اور اس کے پاس وقت نہیں ہے. تو بس اب میں نے اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ, اور میری بہت ہی شدید دعا ہے, مجھے یقین ہے اور مجھے بھروسہ ہے اس رب پہ, اور اللہ ہی سے دعا ہے کہ اللہ اس بچے کی تکلیف کو ٹال دے گا. کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ جب اس خاتون نے مجھے یہ کہا تو میں نے صرف اس کو اتنا پوچھا کہ بڑی بھی اس ڈاکٹر کا نام تو بتائیے.
میرا ڈاکٹروں میں بہت رسوخ ہے. کہتے ہیں میں نے اس دل سے سوچا کہ میرا اتنا رسوخ ہے, ہو سکتا ہے کہ میں کوئی ذریعہ بنوں. کہتے ہیں کہ اس خاتون نے جب اس ڈاکٹر کا نام بتایا تو میں پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا, کیونکہ وہ ڈاکٹر کون تھا. وہ کہتے ہیں کہ اس وقت مجھے اس بارش کا وقت کی وجہ بھی پتہ چل گئی, مجھے اس آندھی کی وجہ بھی پتہ چل گئی, اور مجھے اس بجلی کے کڑکنے اور اپنے جہاز کے گرائے جانے اور اس دلدل کی وجہ بھی پتہ چل گئی کہ یہ بڑھیا تھی جس کی دعا جس کا توکل جس کا صبر جس کا ایمان باللہ اللہ کو اتنا پسند آ گیا تھا کہ اللہ نے اس کے تکلیف کے ٹالنے کا ارادہ کر کے ہواؤں کو بجلی کو طوفان کو بارش کو سائقے کو زمین کو اس کیچڑ کو اس کا معاون بنا دیا تھا. اللہ تکلیف دیتا ہے تو وہ ٹالتا ہے, ٹال وہی سکتا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی ٹال نہیں سکتا. اور جب وہ میرا رب ٹالنے کا ارادہ کر لیتا ہے تو پھر وہ تکلیف ضرور ٹل جاتی ہے. ٹالتا کن کی ہے؟ جن کو اس کی پہچان ہے, جو اس پر توکل کرتے ہیں, جو اس کی طرف رجوع کر کے اس کے ساتھ انابت کا طریقہ اختیار کرتے ہیں. اللہم اجعلنی صبرا واجعلنی شکورا, اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کی تکلیف ٹال دی. قیدیوں کو یاد آ گیا, جب چاہا تھا قیدیوں کو بھلا دیا, جب چاہا تھا قیدیوں کو یاد کرا دیا. دو قیدیوں میں سے جو شخص بچ گیا تھا اسے ایک مدت دراز کے بعد اب بات یاد آئی. اس نے کہا, آپ حضرات کو میں اس کی تعویل بتاتا ہوں, مجھے ذرا قید خانے میں یوسف علیہ السلام کے پاس بھیج دیں. اس نے یوسف علیہ السلام کے پاس جا کر کہا, اے یوسف, کیا کہا؟ صدیق, پتا ہے لوگ بار بار کیوں آتے ہیں دائیوں کے پاس؟ ان کا سچ, ان کا احسان, ان کے اخلاق, ان کے فضائل اعمال دعوت کا ذریعہ بن رہا. اے سچے, مجھے اس خواب کا مطلب تو بتا. سات موٹی گائیں ہیں جن کو سات دبلی گائیں کھا رہی ہیں, اور سات بالیاں ہری ہیں اور سات سوکھی ہیں. شاید ہے کہ میں ان لوگوں کے پاس واپس جاؤں اور شاید ہے کہ وہ جان لیں. یوسف علیہ السلام نے کہا, 7 برس تک لگاتار تم لوگ کھیتی باڑی کرو گے. کون آیا تھا؟ یہ کون سوال کر رہا ہے؟ کون خوابوں کی تعبیر کا علم پوچھ رہا ہے؟ ہاں, ایک مجرم, اللہ کا نام فرمان, کافر ہے, سرکش ہے, بت پرست ہے. ارے ظالم قوم کا کی تھالی کا چٹا بٹا ہے یہ. کون سی قوم کے, کون سے بادشاہ کا؟ وہ بادشاہ, وہ قوم جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کے پاک دامن کے اوپر بدکاری کا دھبا لگایا تھا. یہ وہ قوم ہے, یہ وہ لوگ ہیں جو آپ خواجوں کی تعبیر پوچھنے کے لیے آئے ہیں, جنہوں نے 9 سال بے خبر ہو کر قید خانے میں پھینک دیا تھا اور خبر بھی نہیں لی تھی. یہ لوگ آئے ہیں خبر لینے کے لیے, تعویل پوچھنے کے لیے. اور پھر یہ جس کو تعبیر بتائی تھی اور تعبیر سچی ہو گئی تھی, اور جس سے صرف اتنا کہا تھا کہ جا کے یاد کروا دینا, یہ احسان فراموش آیا ہے, یہ بدعہد آیا ہے, یہ جھوٹا آیا ہے, اور اس قوم کی تعبیر کا پیغام لے کر آیا ہے. آج کوئی عام انسان ہوتا تو شاید کبھی بھی تعبیر نہ بتاتا. اے بےمان, اے دغاباز, اے جھوٹے, اے بدعہد, میں نے تجھے ایک دفعہ تعبیر بتائی اور تو نے یہ میرے احسان کا بدلہ دیا, اب پھر آ گیا, جا نکل جا یہاں پہ, میں نہیں دیتا تجھے. ایسا ہوتا کہ نہ ہوتا؟ اے لوگوں, تم لوگوں نے مجھے قید خانے میں بھلایا رکھا, بھلا دیا, میرے پہ الزام لگایا, اور آج مجھ سے پوچھنے آئے ہو. نکل جاؤ یہاں سے, میں تمہاری مدد نہیں کروں گا. نہیں, لیکن کیا ہے, علم امانت ہے, اس آگ کی لگام کا تقویٰ ہے, علم کا شکر کا طریقہ ہے کہ علم کو اللہ کے بندوں کی معاونت میں, خدمت میں لگایا جا رہا ہے. اپنے پرائے کے اندر کوئی فرق نہیں علم کی ترسیل اور تبلیغ میں. اور یہ کیا ہے؟ احسان ہے, احسان یوسف بار بار پلٹ کے نظر آ رہا ہے. حق تو نہیں تھا, احسان کیا ہوتا ہے؟ حق سے زیادہ دے دینا. کیا وہ شخص اس وقت حقدار تھا کہ اس کو جواب دیا جائے؟ اس نے احسان میں نافرموشی کی تھی, اس نے احسان میں کمی کی تھی, اس نے احسان کا بدلہ نہیں دیا تھا. کیا وہ اس بات کا حقدار تھا کہ اس کو دوسری دفعہ تعبیر بتائی جائے؟ نہیں, اس کو اس کے حق سے زیادہ بتایا جا رہا ہے. کیا حضرت یوسف علیہ السلام کے لائق اور یہ فرض تھا کہ وہ بتاتے احسان فراموش کو, بدعہد کو؟ نہیں نا, فرض بھی نہیں تھا.
حق سے زیادہ دیا جا رہا ہے, فرض سے زیادہ کیا جا رہا ہے, محض بندوں کو سکون دینے کے لیے کیا جا رہا ہے اور محض رب کو راضی کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے. احسان یوسف پھر آیا ہو رہا ہے. اور احسان دیکھیے, پوچھی تو گئی تھی صرف تعبیر. احسان دیکھیے حضرت یوسف علیہ السلام, صرف تعبیر نہیں بتائی, جو مزید علم تھا اس کے ساتھ اس تعبیر میں جو قحط سالی کا تذکرہ تھا اس قحط سالی سے بچنے کا لائے عمل بھی بتا دیا تھا. یہ ہوتے ہیں محسن. اول تو تعبیر بتانا ہی حق نہیں تھا, ضروری نہیں تھا, کیونکہ ظالم تھا وہ, ظالم کو ظالم کے ظلم کا بدلہ تو دیا جا سکتا تھا, لیکن اگر تعبیر بتا بھی دی جاتی تو حق سے زیادہ بتا رہے ہیں, سوال سے زیادہ بتا رہے ہیں. اس نے تو صرف تعبیر پوچھی تھی. حضرت یوسف علیہ السلام محسن نے احسان کر کے صرف تعبیر نہیں بتایا, وہ تعبیر میں جو قحط سالی تھی اس قحط سالی سے بچنے کا طریقہ بھی بتا دیا. یہ ہوتے ہیں اچھے عالم, یہ ہوتے ہیں مفید علم رکھنے والے, یہ ہوتے ہیں پرخلوص دائی, یہ ہوتے ہیں خدمت خلق کے جذبے والے, یہ ہوتے ہیں میری زندگی کا مقصد, تیرے دین کی سرفرازی کا پیمانہ اٹھانے والے. پوچھا تھا کہ اس کی تعبیر کیا ہے, تعبیر بتائی اور ساتھ ہی اس قحط سالی کا حل بھی بتایا. 7 برس تک لگاتار تم کھیتی باڑی کرو گے, اس دوران فصلیں جو تم کاٹو گے تو بس تھوڑا سا حصہ جو تمہاری خوراک کے کام آئے گا نا وہ نکال لینا, باقیوں کو اس کی بالوں ہی میں رہنے دینا. پھر 7 برس بہت سخت آئیں گے, اس زمانے میں وہ سب غلہ کھا لیا جائے گا جو تم اس وقت کے لیے جمع کرو گے. اگر بچے گا تو بس وہی کچھ جو تم نے محفوظ کر رکھا ہوگا. اس کے بعد پھر 1 سال ایسا آئے گا جس میں باران رحمت سے لوگوں کی فریاد رسی کی جائے گی اور وہ رس نچوڑیں گے. خواب کی تعبیر کے ساتھ موٹی گائیں ساتھ, ہری بالیاں ساتھ, خشک بالیاں ساتھ, پتلی دبلی گائیں. تعبیر کیا بتائی کہ آگے مستقبل کے حالات بتائے. مستقبل کے حالات بتانا کسی نبی کا علم نہیں الا باذن اللہ, اور خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے بتایا جا سکتا ہے کیونکہ یہ علم اللہ ہی کے علم کے دیے ہوئے حصے میں سے ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے پوری تعبیر بتا دی کہ اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ 7 سال تو پہلے ایسے 7 بالیاں ہری. کیا مطلب ہے کہ 7 سال ایسے آئیں گے کہ تم بہت کھیتی باڑی کرو گے, تم کھیتی باڑی کرو گے, تم زراعت کرو گے تو تمہاری فصلیں بہت اچھی اگیں گی. اور پھر اس کے بعد 7 سال خشک سالی کے آئیں گے, ڈراٹ, ٹوٹل بارش رک جائے گی. اور جب خشک سالی ہوگی, بارش رک جائے گی تو تمہاری فصلیں نہیں اگیں گی تو قحط سالی آ جائے گی. 7 سال فصلیں اچھی ہوں گی, کھیتی باڑی اچھی ہوگی, خوب خوب فصلیں اگیں گی اور خوب خوب کٹیں گی. پھر اس کے بعد 7 سال خشک سالی کے کہ بارش رک جائے گی, خشک سالی کی بنیاد پر قحط سالی مسلط ہو جائے گی. اور پھر اس کے بعد 1 سال آئے گا جب خوب بارش ہوگی اور لوگ پھر رس نچوڑیں گے, یعنی پھر خوشحالی اور شادابی واپس لوٹے گی. یہ تو پیشین گوئی تھی اس خواب میں قحط سالی کی, لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے احسان کر کے صرف تعبیر نہیں بتائی, قحط سالی سے بچنے کا تدارک اور طریقہ اور لائے عمل بھی بتا دیا. کیا بتایا کہ دیکھو وہ 7 سال جس میں تم پہلے فصلیں بہت زیادہ اگاؤ گے اس میں لائے عمل اختیار کر لینا, پلاننگ, 5 سالہ ترقیاتی حفاظتی منصوبہ تیار کروا دیا. کس کا؟ مشرک قوم کا, کافر قوم کا, ظالم قوم کا, ناانصافی کرنے والی بے حیا قوم کا. مواسات کا درس مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا؟ ایک مسلمان ایک مومن معاملات بھی کرے گا, مدارات بھی کرے گا, مواسات بھی کرے گا, اپنوں کے ساتھ, پرایوں کے ساتھ, کافروں کے ساتھ, فاسقوں کے ساتھ, فاجروں کے ساتھ, بت پرستوں کے ساتھ. اور یہی سنت میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تو سنت ہے. قحط سالی ہوئی تھی مکہ میں, غلہ بھیجا گیا تھا مدینہ سے. سمامہ بن عثال نے کہا تھا کہ میں مکہ والوں تمہیں غلہ نہیں دوں گا, آپ نے فرمایا سمامہ ایسا نہ کرو. یہ مواسات ہے, یہی مواسات محسن حضرت یوسف علیہ السلام کے رویے سے بھی آیا ہو رہی ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رویے سے بھی آیا ہو رہی ہے. تو مسلمان ہر حال میں معاملات بھی کریں گے, مدارات بھی کریں گے, مواسات بھی کریں گے. آج میں رشتوں کی وضاحت نہیں کر رہی لیکن موالات نہیں کریں گے, یہ تینوں کام ہو رہے ہیں. انہوں نے بتایا کہ بہت اچھا سا لائے عمل جو ہے وہ فیوچر کا بتا دیا, اور انہوں نے کہا کہ ایسے کرنا کہ جب 7 سال تمہاری کھیتی باڑی بہت سکسیزفل ہوگی اور بہت زیادہ ہارویسٹ اور بہت زیادہ تمہاری فصلیں اور کراپس ہوں گی تو جتنا تمہارے لیے ضروری ہوگا نا بس اتنا کھا لینا, باقی کا فصل
وہ جو گرنیریز میں اور گودام میں بچائی جاتی ہے اس کو ہارویسٹ کر کے اس بھوسے کو الگ نہ کرنا, وہ دانے جو ہیں ان کو اس کی بالیوں ہی میں رہنے دینا. یاد رکھیے گا میرے رحمان رب نے دانے کی حفاظت کے لیے وہ جو خوشے بنائے ہیں گندم کے اور اس میں اس کو بھوسے کے غلاف میں کور کیا, اب اس کی حفاظت کا بہترین طریقہ ہے. اگر دانے کو اس خوشے میں سے اور بھوسے میں سے نکال لیا جاتا ہے تو وہ دانہ غیر محفوظ ہو جاتا ہے, اس کے اوپر پھر گھن اور اس کے اوپر کیڑے اور اس کے اوپر سسری اور اس پہ ساری چیزیں جو وہ حملہ کرتی ہیں. لیکن اس کو اگر اسینشلی اسی خوشے اسی گچھے کے اندر رہنے دیا جائے تو پھر اس پر گھن وغیرہ کے لگنے اور اس کے اثرات کا معاملہ جو ہے وہ نہیں ہوتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسینشلی اس کو بہت خوبصورت طریقے سے پیک کر دیا ہے, اور وہ جو گندم کا خوشہ اور گندم کی جو بالی ہے اس گندم کے دانے کی حفاظت کا بہت خوبصورت فطری طریقہ ہے. اور میرا رب ہے نا, اللہ صاحب جمال اور جمال کو پسند کرتا ہے, وہ دانے کے گچھے میں جو دانے کی حفاظت کا اہتمام کرتا ہے. کیا اس رب نے, صاحب جمال رب نے ایک بھدا سا خوشہ بنا دیا؟ کبھی دیکھا ہے گندم کا خوشہ کتنا خوبصورت ہے, کتنا آرٹسٹک ہے, کتنا سٹائلش تھی, اس کا ایک ایک خوشہ الگ اور پھر اس کے آگے ایک وہ لمبا سا خوبصورت سا سٹرک, اتنا خوبصورت ہے کہ ہم اپنے گھر کی ڈرائی ارینجمنٹس میں اس کو سجاتے ہیں, پھر اس کو گولڈن بناتے ہیں, اس کو کلرڈ کرتے ہیں اپنے ڈرائنگ رومز اور اپنے لاؤنجز اسے سجا سجا کے. یہ ہے میرا رب اور یہ ہے اس کی تخلیق. انسان نہیں کر سکتا ایسی تخلیق. اسی میں بھوسا بھی ہے جانوروں کے لیے, اسی میں دانا بھی ہے ہمارے لیے, اسی میں سجاوٹ بھی ہے, اسی میں حفاظت بھی ہے. یہ خالق خلاق رب کی تخلیق ہے, انسان نہیں کر سکتا ایسی تخلیق. بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ وہ جو دانے ہیں ان کو اس کی بالیوں میں ہی رہنے دینا, آٹومیٹکلی حفاظت ہوگی, تمہیں کوئی پریزرویٹیوز وغیرہ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہوگی, کوئی انسیکٹیسائڈ سپرے کرنے, کیونکہ جو انسیکٹیسائڈز بھی ڈالے جاتے ہیں یہ بھی کیا کرتے ہیں, یہ بھی تو گندم گیہوں کو خراب کرتے ہیں اور ہماری خوراک میں ضرر رساں اثرات پیدا کرتے ہیں. کہا کہ تم ان کو ویسی بالیوں میں رہنے دینا, اب سات کے ہے سالی کے سال آئیں گے تو پہلے جو تم نے کھانا پلاننگ سے استعمال کیا تھا نا گندم, جو تم نے جتنا ضروری تھا کھا لیا تھا, ضیاع ریا اسراف بے نظم طریقے سے ضائع ہونے سے بچا کے سمجھ کے سمجھداری سے بچا بچا کے رکھا تھا, تو وہ اگلے قحط سالی کے 7 سالوں میں تمہارے کام آ جائے گا. تو یہ مستقبل کا ایک ڈیولپمنٹل نہیں, ایک حفاظتی لائے عمل تھا جو حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک مشرق قوم کو اپنے علم کی بنیاد پر پہنچا دیا. سب سے پہلے علم کی ترسیل, علم کی تبلیغ, علم کے امانت ہونے کا احساس, علم کی نعمت کے عملی اور قولی شکر کے طریقہ, یہ بھی درس مل رہا ہے. اور ایک اور بات پتہ چل رہی ہے, ایک مسلمان ایک مومن اپنے علم اپنے فن اپنے ہنر اپنی کسی اپنے ہنر کے ساتھ کسی غیر مسلم مشرک قوم کی معاونت اور خدمت اجرت اور بغیر اجرت کر سکتا ہے. آج بس اوقات جو بہت اس شدت پسند لوگ ہیں وہ شاید اس چیز کا تذکرہ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ مسلمانوں کے لیے یہ جائز ہی نہیں ہے کہ وہ دارالکفر میں جاب کریں, اور دارالکفر میں اور ایک نان اسلامی ریاست میں ایک مسلمان کا رہنا, وہاں پہ رہائش پکڑنا, وہاں پہ ملازمت کرنا اور ملازمت کر کے ان کی تنخواہ کھانا شاید حرام ہے. ایسا معاملہ نہیں ہے. اپنے علم کو اپنے فن کو اپنے ہنر کو اپنی کسی چیز کو غیر مسلموں کے لیے لگایا جا سکتا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام لگاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو دارالکفر میں رہ کر اپنے لیے جائز حلال طریقے سے رزق کمانا ناجائز نہیں ہے, بشرطے کے دارالکفر میں اس کی رہائش اس کو حرام پر مجبور نہ کر دے. اگر ایک مسلمان اگر ایک مومن دارالکفر میں رہ کر اپنا ایمان اپنا اسلام بچا سکتا ہے, اپنا اور اپنی اولادوں اور اپنی ذریت اور اپنے گھر والوں کا اسلام اور ایمان بچا سکتا ہے, اللہ کی حدود اللہ کی قیود اللہ کے حلال اللہ کے حرام کی حدود کے اندر رہ سکتا ہے, وہاں ذبیح کھا سکتا ہے, وہاں بہت سی چیزوں سے بچ کر اپنے رب کے احکامات کے مطابق اگر دارالکفر میں رہ کر زندگی گزار کر وہاں پہ رزق حلال کما سکتا ہے, تو شریعت اس کے متنافی نہیں ہے, شریعت اس میں ممانعت نہیں کرے گی, اس کو مکروہ نہیں سمجھا جائے گا. کیونکہ آپ دیکھیے کہ ہمارا دین بہت پریکٹیکل ہے. اگر ایک شخص رہتا ہی دارالکفر میں تھا, اس کی پراپرٹی اس کا گھر بار عزیز اقارب اس کا سوشل سرکل اسی دارالکفر میں, اور وہ دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا,
ہر کچھ مسلمانوں نے یہ کہہ دیا کہ اب دار الکفر میں رہنا اس کے لیے حرام ہے, وہ کیا کرے گا, کہاں جائے گا, کیسے جائے گا؟ اگر وہ نہ جا سکا تو کیا وہ واپس کفر میں کہیں پلٹ تو نہیں جائے گا اگر ہم نے ایسے فتوے صادر کر دیے؟ اور اگر ایسے فتوے صادر کرنے والوں کی وجہ سے اگر وہ کفر میں پلٹا تو گناہ میں کون شامل ہوگا؟ ایسا سختی کا, ایسی شدت کا فتویٰ صادر کرنے والا بھی شامل ہوگا اس کے اس مرتد ہونے میں. تو یاد رکھیے کہ دارالکفر میں رہ کے حدود اللہ کے مطابق اگر کوئی مسلمان زندگی گزار سکتا ہے اور وہاں پہ کسب حلال کما سکتا ہے تو کسی غیر مسلم قوم کی خدمت یا ان کی سروس یا ان کے جاب کو حرام نہیں کہا جا سکتا. زندگی حدود اللہ کے مطابق, اسلام اور دین کے رنگ کے مطابق ہے اور رزق حلال ہے تو پھر یہ مکروہ نہیں ہے. ہاں البتہ پسندیدہ ضرور ہوگا کہ ایک مسلمان اپنے وقت, اپنی صلاحیتیں, اپنا مال, اپنی توجہ, اپنی خدمات ایک اسلامی ریاست کو لگائے, مسلمانوں کو طاقت اور قوت دے, لیکن اگر کوئی مجبور ہے, پھنس گیا ہے تو پھر اس کے لیے کراہت نہیں کہی جا سکتی, اس کو حرام نہیں کہا جا سکتا. مجھے بتائیں آج کیا اسلامی ریاستیں سب کو ویزے بانٹتی پھرتی ہیں کہ دارالکفر سے سارے لوگ ہی مائگریٹ کر کے آ جائیں, بانٹتی پھرتی ہیں کیا سعودی عربیہ یا پاکستان ایسے دارالکفر میں رہنے والے مسلمانوں کے لیے اپنے دروازے کھولے ہوئے بیٹھے ہیں؟ ہم لوگ, ہم تو نہیں دیتے ویزا, اسلامی ریاستیں تو نہیں دیتی ویزا. اب جب اسلامی ریاستیں ویزا دینے پر تیار نہیں تو وہ بیچارہ جو دارالکفر میں مجبور بیٹھا ہے وہ کیا کرے؟ کیا اس کے اوپر پھر علماء یہ فتویٰ بھی صادر کریں گے کہ وہ حرام کھا رہا ہے؟ نہیں, وہ حرام نہیں کھا رہا, اس کے لیے اس چیز کی اجازت ہے بشرطے کہ قرآن اور حدیث کی حدود موجود ہیں. خدمت خلق اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند ہے, مسلمانوں کی بھی کرنی ہے, غیر مسلمانوں کا کرنا بھی مواسات کے حوالے سے اور ان کو دین کی طرف مائل کرنے کے حوالے سے ضروری ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے معاملات, اپنے مدارات, اپنے توازوں میں قرآن اور حدیث کی حدود کو قائم رکھنے اور اللہ رزق حرام کی کراہت کو محسوس کر کے, لقمہ حرام کی اہمیت کو محسوس کر کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.